الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم نور قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا للاسلام اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك آمين يا رب العالمين ان اجتماعات میں چند ماہ سے تسلسل کے ساتھ جن صورتوں کا مطالعہ ہو رہا ہے وہ آپ کو یاد ہوگی کہ سب پہلے اس سلسلہ سور میں سورہ صف کا ہم نے مطالعہ کیا پھر سورہ جمعہ کا پھر سورہ منافقون کا اور اب یہ سورہ تغابن ہے گویا کہ تسلسل کے ساتھ قرآن مجید میں 28ویں پارے میں جو یہ سورتیں آئی ہیں اس میں اتفاق ہے یہ کہ جو ہم نے مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب مرتب کیا ہے اس میں سب سے بڑا حصہ اسی جگہ سے ان سورتوں کے بارے میں بعض مجموعی باتیں
میں نے کئی بار دہرائی ہے، لیکن چونکہ ہر مرتبہ یہ ایک گمان رہتا ہے کہ کچھ حضرات شاید بالکل نئے ہوں، اس لیے دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ چند باتیں اس میں سے پھر دہرا دی جائے. پھر یہ کہ قرآن مجید کے بارے میں تو یہ بات اپنی جگہ بھی اٹل ہے کہ اس کا دہرا دہرا کر، جس کو میں کہا کرتا ہوں کہ ہیمر کرنا، اس کی بنیادی باتوں کا وہ ضروری ہے. اس لیے کہ ذرا ذہن منتقل ہوا ہے تو میں آپ کو بھی اس میں شریک کر لوں اپنے اس تاثر میں، کہ آپ یہ سوچئے کہ قرآن مجید میں جب حضور کو یہ حکم ہوا تھا کہ رتل القرآن ترتیلا، اور یہ حکم کس شد و مت کے ساتھ آیا کہ آدھی آدھی رات یا اس سے بھی زائد یا اس سے کچھ کم کھڑے رہا کرو اور قرآن کی ترتیل کیا کرو. اس وقت تک قرآن مجید میں سے کتنا حصہ نازل ہوا تھا، اسی کو دہرا دہرا کر، اسی کو بار بار پڑھنا، اسی کی ترتیل، اسی کی تکرار، کہ ماں ہر چیز آدائیں فراموش کر دائیں اللہ حدیث دوست کے تکرار می کنیم. تو یہ جو تکرار ہے یقیناً یہ مفید ہے، اور قرآن مجید کے لیے خاص طور پر یہ تکرار جو ہے اس کا ہمارا اہتمام بہت ضروری ہے. بہرحال وہ چند باتیں جو ہیں وہ پھر ذہن میں تازہ کر لیں. 27 پارے کی آخری سورت ہے سورہ حدید، یہاں سے مدنی سورتوں کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے جو 28 پارے کے اختتام تک ہے. اس میں کل 10 سورتیں ہیں. پہلی بات یہ نوٹ کیجئے کہ قرآن مجید میں مدنیات کا، مدنی سورتوں کا بلحاظ تعداد سور اتنا بڑا گلدستہ اور کوئی نہیں. حجم کے اعتبار سے ابتدا میں 4 سورتیں جو آئی ہیں، بقرہ، آل عمران، نساء اور مائدہ، وہ سب سے بڑا گروپ ہے مدنی سورتوں کا، اس لیے کہ 6.25 پاروں پر مشتمل یہ 1.25 پارا بنتا ہے، لیکن تعداد جو ہے سورتوں کی وہاں 4 ہے یہاں 10 ہے. یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے مدنی سورتوں کا. دوسری بات اس میں یہ نوٹ کیجئے کہ اکثر و بیشتر سورتیں جو اس مجموعے میں شامل ہیں سوائے سورہ حشر کے، یہ مدنی دور کے نصف آخر سے متعلق ہے، یعنی سن 5 سے لے کر اور سن 10 نبوی تک، ہجری تک، یہ مدنی دور کا نصف آخر ہوا. 10 برس ہیں تو 5 نکال دیجئے، 2 حصوں میں تقسیم کیجئے، پہلے 5 سال، دوسرے 5 سال، یہ صورتیں دوسرے 5 سال سے متعلق ہیں. تیسری بات یہ کہ ان میں اصل خطاب مسلمانوں سے ہے بحیثیت امت مسلمہ، اس میں نہ کفار و مشرکین سے کوئی خطاب ہے، نہ اہل کتاب سے، نہ یہود سے، نہ نصارہ سے، گفتگو کل کی کل جو ہے وہ مسلمانوں سے. چوتھی بات یہ کہ مسلمانوں سے جو گفتگو ہوئی ہے اس میں بھی اکثر صورتوں میں ایک مشترک وصف ملے گا کہ زجر کا، ملامت کا، جھنجھوڑنے کا، جیسے کہ تاثر یہ ملتا ہے کہ امت مسلمہ میں بحیثیت مجموعی کچھ ان کے حرارت ایمانی میں کمی آ رہی ہے، کچھ جوش جہاد میں کمی محسوس ہو رہی ہے، انفاق میں کمی محسوس ہو رہی ہے، تو اس پر ذرا جھنجھوڑنے کا انداز، تمہیں کیا ہو گیا ہے، مَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا، اللہ کی راہ میں خرچ کیوں نہیں کرتے، وَمَا لَكُمْ اللَّهُ تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. ہم نے سورہ صف میں دیکھا یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، سورہ جمعہ میں بھی یہی انداز آپ کو ملے گا، سورہ منافقون تو خیر بہت ہی زجر والی سورت ہے. ان میں سب میں یہ ایک مشترک وصف ہے. اس کی وجہ کیا ہے، یہ اشتباہ نہ ہو جائے کہ صحابہ کرام کے جذبات ایمانی میں اور جوش جہاد میں کوئی کمی حضور ہی کی حیات طیبہ کے دوران ہو گئی تھی. اس کو جان لیجئے کہ اصل میں جیسے جیسے بات آگے بڑھی، جو نئے داخل ہوئے مسلمانوں میں، ظاہر بات ہے کہ ان کی ابھی تربیت نہیں ہوئی تھی، تو اگر اوسط نکالیں گے تو پھر وہ بحیثیت مجموعی ایک کمی کی بات سامنے آ جائے گی. کہ سورہ حجرات کی وہ آیت ہم نے پڑھی، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ حضرت ابو بکر کے حرارت ایمانی میں کوئی کمی آئی ہو، یا حضرت عمر کے جوش جہاد میں کوئی کمی آئی ہو، یا حضرت علی یا حضرت عثمان کے ذوق انفاق میں یا ذوق شہادت میں کوئی کمی آئی ہو. لیکن یہ کہ بہرحال اب جو نئے لوگ شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں، ان کا رتبہ تو وہ نہیں ہے، وہ مقام نہیں ہے.
लिहाजा जब आप औसत निकालेंगे तो बहसियत मजमूई उम्मत मुस्लिमा जो इस वक्त वजूद में आ चुकी थी, अब उसका औसत वो नहीं है कि जो मक्की दौर में मसलन सहाबा किराम का था या इब्तदाई मदनी दौर में जो उनकी एक इन कैफियात के एतबार से हैसियत थी। तो इसको अल्लाह ताला ने गोया कि हमारे लिए, मैं ये कहा करता हूं कि हमारे लिए ये इस कदर कीमती बात है कि हम जबकि हम इस एतबार से बहुत ही नीचे जा चुके हैं, तो हमारे लिए ये आयात और ये सूरतें जो हैं खास तौर पर बहुत मुताल्लिक हैं कि हमारे उस हरारत ईमानी को और जज्बा जिहाद को फिर जोश दिलाने के लिए इन सूरतों में बहुत ही मुअस्सर मवाद मौजूद। ये चंद बातें हैं कि जो इन सूरतों के मुश्तरक है। बस एक बात और, ये कुल 10 सूरतें हैं जिनमें से 5 का आगाज हुआ है तस्बीह बारी ताला के जिक्र से, या वो बाजी के सीधे से है सब्बहलिल्लाह माफ़ समावाते वल्लर्स सूरह हदीद, सब्बहलिल्लाह माफ़ समावाते व माफ़ लर्ज ये सूरह सफ, यूसब्बिहु लिल्लाह ये मुज़ारे का सीगा, यूसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ अल मलिक अल कुद्दूस अल अज़ीज़ अल हकीम ये सूरह जुमा है, और यूसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर ये सूरह तगाबुन का आगाज है। तो इन सूरतों का ये 5 है, सूरह हदीद, सूरह हश्र, सूरह सफ, सूरह जुमा, सूरह तगाबुन। इनकी इस मजमूए में भी एक इम्तियाजी शान है। इनके लिए अगर एक नाम हम करार दें तो मुसब्बिहात, वो सूरतें कि जिनके आगाज में तस्बीह बारी ताला का जिक्र है। मजमून तो एक ही है लेकिन हर सूरत के लिए जब वो तमहीद का काम देता है तो उस सूरत में जो मजमून आ रहा है उसके एतबार से उसका एक और ही रंग निखर कर आता है। तो 5 सूरतें वो हैं जो बिला किसी तमहीद के शुरू होती हैं, 5 ये कि जो तस्बीह से शुरू होती हैं। इनमें से भी और इस पूरे मजमूए के लिए भी जामे तरीन सूरत सूरह हदीद है। हमारे इस मुंतखब निसाब का इख्तिताम फिर सूरह हदीद पर होता है। बहरहाल ये चंद बातें जानने के बाद अब हमने इस सिलसिले की जो सूरतें पढ़ी हैं याद कर लीजिए, सूरह सफ, सूरह जुमा, इन दोनों को हम ये कह सकते हैं कि वो सीरतुल नबी के 2 रुख हैं जिनसे बहस करती हैं। सूरह सफ में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद बेसर, क्यों भेजे गए, हदफ क्या है, वो ये आया मुबारक هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله। आज जुमे की हमारी तकरीर में भी दर्स में ये मकाम आया था, यही आयत जरा से फर्क के साथ आखिर में कफा बिल्लाह शहीदा, ये अल्फाज है जो सूरह फतह में आए हैं, और वलौ करे मुशरिकून ये सूरह सफ में और सूरह तौबा में। ये सूरह मुबारक है जो हुजूर के उस जिद्दोजहद के हदफ को मुअय्यन करती है, जाना कहा है, और मुसलमानों को झंझोड़ कर उसके लिए जिद्दोजहद करने की दावत देती है जिसका उन्वान है जिहाद। कि अब ये जो मकसद है ऐसे ही तो हासिल नहीं हो जाएगा, दीन के गलबे के मानी है एक इनकलाब, उस इनकलाब के लिए इनकलाबी जिद्दोजहद, ईसार, कुर्बानी, मेहनत, मसाइब का झेलना, घर बार छोड़ना, जाने तक पेश कर देना, ये अगर न हो तो इनकलाब तो नहीं आता। तो ऐ मुसलमानों, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बि अम्वालिकुम व अनफुसिकुम। इस जिहाद का नुक्ता उरूज है क़िताल। चुनाचे सूरह सफ में आयत नंबर 4 वो है कि जो क़िताल के मौजू पर, क़िताल फी सबीलिल्लाह के मौजू पर कुरान मजीद की अहम तरीन आयात में से, इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फी सबीलिही सफ्फन कअन्नहुम बुनियानुन मरसूस। तो मालूम हुआ कि ये सीरत नबी ही का एक रुख है। दूसरा रुख क्या है कि इसके लिए हुजूर ने जो तरीकेकार इख्तियार किया वो क्या था, इसलिए कि किसी भी इंकलाब के लिए पहले मर्दाने कार की जरूरत है, वो लोग जो तन मन धन लगा देने के लिए तैयार हो। वो आसानी से तो कहीं ऐसी चीज तो नहीं है, कहीं कोई कमोडिटी के जहां से आप चाहे ऑर्डर दें और हासिल कर लें, वो तो एक एक आदमी बनाना पड़ता है। उनकी सीरत है, उनके किरदार, उनके अंदाज, उनके अंदर वो जज्बा इंफाक, जोश जिहाद, अगर ये पैदा नहीं होगा वो मुलज़्ज़म नहीं होंगे, डिसिप्लिन नहीं होंगे, उनकी तरबियत नहीं होगी, उनका तस्किया नहीं होगा, तो चाहे कितनी ही ख्वाहिश दिल में रहे वो दीन गालिब नहीं होगा, दीन कायम नहीं होगा, इस्लामी इंकलाब नहीं आएगा। वो जो इब्तदाई अमल है वो हुजूर ने कैसे सरंजाम दिया, ये भी गोया कि उसी सीरत का दूसरा रुख है
یہ ہے سورہ جمعہ کا مرکزی مضمون، ہو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ یہ دونوں صورتیں ہم پڑھ چکے۔ اب اس کے بعد سورہ منافقون جو آئی، اس کا ربط کیا تھا؟ کہ اگر یہ جو قول ہے جہاد کی، اگر اس سے اعراض کرو گے، جی چراؤ گے، تو اس کی ایک صدا یہی لے گی، اور وہ یہ ہے کہ نفاق بیج تمہارے دلوں میں پڑ جائے گا۔ وہ نفاق جب یہ بیج پورے طور پر بارآور ہوتا ہے، تناور درخت بنتا ہے، تو وہ کیسی ہلاکت خیز ایک بیماری ہے جو انسان کے لیے تباہی کا سامان لے کر آتی ہے۔ اس نفاق پر پھر پوری ایک مکمل سورت 11 آیات پر مشتمل، وہ ہم نے پچھلے ماہ پڑھی تھی، اس کا مطالعہ ایک نشست میں اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ہو گیا تھا۔ یہ مرض ہے کیا، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے، اس کی علامات کیا ہے، اس کا پروگنوسس کیا ہے، اس کی تباہ کاری کا کیا عالم ہے، پھر یہ کہ اگر یہ ہو جائے تو اس کا ازالہ کیسے ہوگا، کیوریٹو ٹریٹمنٹ کیا ہے، اور اس سے بچنا چاہے کوئی، اس کی چھوت نہ لگنے پائے، تو اس کی تدبیر کیا ہے۔ ایک مرض کے ضمن میں ہمارے ہاں جو ٹیکسٹ بکس ہوتی ہیں میڈیسن کی، جتنے عنوانات ہوتے ہیں کسی بیماری کے ضمن میں، ان سب کا ذکر اس ایک صورت میں سورہ منافقون میں موجود ہے۔ اب اس کے بعد چونکہ پھر وہ تصویر کے دوسرے رخ کی بات آ رہی ہے، دیکھیے کفر کے مقابلے میں ایمان، اور ایک ہے نفاق کے مقابلے میں ایمان، یعنی ایک معاملہ غیر مسلموں کا ہے، جب ان سے بحث ہوگی تو کفر اور ایمان یہ آئیں گے ایک دوسرے کے مقابل میں، یہ اینٹونیمز ہوں گے۔ لیکن ایک وہ کفر حقیقی بھی ہے کہ جو قانون اسلام ہے حقیقتاً کفر ہے، وہ ہے نفاق۔ تو جب نفاق کی بحث آئی کفر حقیقی کی، تو اس کے ساتھ ہی تصویر کا دوسرا رخ ایمان کیا ہے، ایمان کی حقیقت کیا ہے، اس کو پہچانا۔ اس پر یہ سورہ مبارکہ جو ہے سورہ تغابن، میرا یہ تاثر ہے کہ قرآن مجید کی جامع ترین سورت ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ ان صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے خلاصے دیے کہ نفاق کی حقیقت تفصیل زیر بحث آئی سورہ نساء میں، سورہ توبہ میں، سورہ احزاب میں، سورہ آل عمران میں، لیکن یہ ہے کہ 11 آیات جس میں کہ وہ سارے مضامین سمو لیے گئے، وہ سورہ منافقون ہے جو اس مجموعے میں شامل ہے۔ اسی طرح ایمان کیا ہے، ایمان کے ثمرات کیا ہیں، ایمان کے لوازم کیا ہیں، ایمان کن کن باتوں کے ماننے کا نام ہے، ایمان سے انسان کے نقطہ نظر میں کیا فرق واقع ہوتا ہے، اس کے عمل میں کیا تبدیلی آتی ہے، اس کی گھریلو زندگی کا نقشہ کیا بدلتا ہے، اس کی جد و جہد کا رخ کیا بن جاتا ہے، اس کا تو سارا معاملہ اصل میں تو جو مکی صورتیں ہیں ان میں زیر بحث آیا ہے۔ لیکن یہ کہ مکی صورتیں، سورہ انعام، سورہ اعراف، بڑی طویل صورتیں۔ اب ایمان کی حقیقت ان سب میں سے نکال کر اگر آپ اس کا خلاصہ بنائیں گے، اس کا عطر کشید کریں گے، تو وہ یہ 18 آیتیں ہیں سورہ تغابن کی۔ اس میں جو ترتیب ہے اس کو بھی پہلے سمجھ لیں، تقسیم اور ترتیب۔ یہ 2 رکوع ہیں، پہلے رکوع میں 10 آیات ہیں، دوسری میں 8۔ پہلی 10 آیات میں سے 7 آیات میں ایمانیات ثلاثہ کا ذکر ہے۔ اس میں بھی ترتیب کیا ہے، توحید اور ذات و صفات باری تعالیٰ پر 4 آیات، رسالت کے ضمن میں 2 آیات، آخرت کے ضمن میں 1 آیت، 7 آیات میں ایمانیات ثلاثہ کا ذکر ملے گا۔ اس کے بعد 3 آیات میں ایمان کی دعوت ملے گی کہ یہ حقائق تو اپنی جگہ ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، تمہاری فلاح اس سے وابستہ ہے کہ ان حقائق کو تسلیم کرو، فآمنو، یہ فا سے شروع ہوگی آیت نمبر 8۔ اب اس میں یہ دعوت ایمانی، اس میں پھر ترتیب الٹ گئی، اب یہاں زیادہ زور آپ کو ملے گا آخرت پر، اور توحید اور رسالت کو 1 آیت میں سمو لیا ہے۔ یہ گویا کہ ایک طرح کا بیلنس ہے کہ تفصیل جب بیان ہو رہی تھی تو سب سے بڑھ کر توحید، پھر رسالت، پھر معاد، لیکن جب دعوت دی گئی ہے تو اس میں معاد آپ دیکھیں گے، ایمان بالآخرہ وہ سب سے نمایاں۔ اگلی جو 8 آیات ہیں ان میں ایمان کے ثمرات، ایمان کے لوازم، ایمان کے نتائج، وہ اس کی تھوڑی سی وضاحت میں سمجھتا ہوں کہ مناسب ہوگی۔ کہ ایک تو ہمارا تصور ہے ایمان کا، وہ تو یہ ہے کہ وراثتاً منتقل ہونا والا ایک عقیدہ ہے، ایک ڈوگما ہے، وہ ہمارا ایک نیشنل کریڈ ہے، وہ ریشیل ہے، ایک شے کہ جو ہمیں نسلاً منتقل ہو گئی ہے، لہذا اس کے ثمرات، اس کے نتائج، شاذ کہیں نظر آ جائے تو آ جائے، وہ بھی
بہت غنیمت ہوگا. اکثر و بیشتر ہماری زندگی کا رخ وہی ہے جو ان کا ہے جو نہ آخرت کو جانتے ہیں نہ اللہ کو مانتے ہیں. وہی بھاگ دوڑ, وہی ہماری جد و جہد, وہی ہماری ویلیوز, انہی چیزوں کے حصول کے لیے صبح سے شام تک کی محنت و مشقت. جو خدا کو نہیں مانتا اس کا نقشہ زندگی دیکھ لے, اور جو خدا کو مانتے ہیں ہماری طرح کے لوگ ان کا آپس میں کمپیئر کریں گے تو سر منہ فرق نہیں ہو. سوائے یہ کہ چند کو رسومات ہو سکتا ہے کہ وہ صرف ایک کاسمیٹک ٹریٹمنٹ کی حد تک کچھ اوپر کی ٹیپ ٹاپ میں تھوڑا سا فرق نظر آئے تو آئے, ورنہ پرسنالٹی میں بنیادی طور پر کوئی فرق نہیں. تو اس کو ذرا اپنی نگاہ سے اوجھل کر دیجئے. اصل میں ایمان جب کہ کوئی شخص اسے شعوری طور پر اختیار کرے, یہ اختیار کرنا خیر سے باب افتعال ہے. اختیار کے اصل لفظی معنی کیا ہے؟ کسی چیز کو اچھا سمجھ کر اپنے لیے اس کو چن لینا, یہ اختیار ہے. میں نے اس کو اچھا سمجھا, صحیح سمجھا, بہتر سمجھا تو میں نے اس کو ایڈاپٹ کیا ہے. اختیار کے معنی یہ. اگر شعوری طور پر کوئی شخص اللہ پر ایمان لاتا ہے, اللہ کی ذات و صفات پر اسے یقین حاصل ہوتا ہے, اللہ کے حاضر و ناظر ہونے کا اسے یقین رہتا ہے, اسے مستحضر رہتی ہے یہ حقیقت کہ ہوا ماکم اینا ماکن تم, جہاں کہیں بھی تم ہوگے تمہارے ساتھ ہوگا, اسے مستحضر رہتی ہے بات کہ وہ بصیر ہے, وہ خبیر ہے, وہ علیم ہے, وہ لطیف ہے. اب آپ بتائیے کہ ایسے شخص کا طرز عمل کیا زمین و آسمان والے فرق والا نہیں ہو جائے گا؟ ایک شخص جس کے دل میں واقعتاً یقین بیٹھ گیا کہ یہ زندگی تو بہت ہی حقیر زندگی ہے, اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, اصل زندگی تو آخرت کی ہے, کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. اب ایک یہ ہے کہ صرف آخرت کا اقرار ہے, ہاں جی ہے, باسِ بعد الموت ہے, مانتے ہیں جنت ہے دوزخ ہے, لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ ایک پوٹلی بندی ہوئی ہمارے ذہن کے کسی گوشے میں رکھی ہوئی ہے علیحدہ, اس کے ہمارے سوچ سے, نقطۂ نظر سے, ہمارے ویلیو سٹرکچر سے کوئی تعلق نہیں, تو کوئی نتیجہ واقع نہیں ہوگا. لیکن یہ یقین بیٹھ جائے دل میں تو پھر تو نتیجہ وہ نکلے گا جو حضور نے ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے دونوں کاندھوں پر اپنے دست مبارک رکھے اور پھر جو فرمایا کاندھوں کو, شانوں کو پکڑ کر, کن فی الدنیا کانک غریب و عابر و سبیل, دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم راہ چلتے مسافر ہو یا اجنبی ہو. یہ بالکل منطقی نتیجہ ہے اس کا اگر آخرت کا یقین پیدا ہو. رسالت کا یقین پیدا ہو جائے تو کیا ہوگا؟ پھر اتباع نبوی جو ہے اس کے لیے کسی اس کو خارجی تحریک یا کسی واعظ اور نصیحت کی ضرورت نہیں ہوگی, پھر تو اس کے اپنے اندر سے جذبہ ابھرے گا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم کی پیروی کرے. تو یہ جو ثمرات اور نتائج جن کو میں کہہ رہا ہوں ایمان کے, ان کی اس قدر خوبصورتی کے ساتھ اس سورت کے دوسرے رکوع کے اندر بحث ہوئی ہے پانچ آیات میں. پانچ آیات میں ان کو بیان کرنے کے بعد پھر ایک دعوت کا اسلوب ہے, فتق اللہ مستطعتم, وہاں بھی کلمہ فا آئے گا. یہ دو فا اس سورہ مبارکہ میں اس کی ترتیب کو سمجھنے کے لیے, مستعد رکھنے کے لیے بہت اہم ہے. بس اگر تم نے سمجھ لیا کہ ایمان کے ثمرات و نتائج یہ ہیں تو ان کو عملاً اختیار کرو. تو یہ چار حصے بن جائیں گے اس سورہ مبارکہ کے. اب اللہ کا نام لے کر اس کے مطالعے کا آغاز کیجیے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر وہ شے جو آسمان میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. میں نے عرض کر دیا الفاظ پانچ صورتوں کے لیے تمہید کا کام دیتے, صرف یہ فرق پڑا ہے کہ کہیں یسبح للہ ہے, کہیں سبح للہ ہے, کہیں صرف ہے ما فی السماوات والارض, کہیں ما کو دوبارہ دوہرا کر لایا گیا ما فی السماوات و ما فی الارض. اس میں در حقیقت ایک طرف تو زمانے کا احاطہ ہو گیا کہ فعل ماضی بھی آ گیا, فعل مضارے بھی آ گیا. فعل مضارے میں عربی میں حال بھی ہے, مستقبل بھی ہے. گویا کہ یہ جو حقیقت بیان کی جا رہی ہے یہ ایک ایسی ابدی حقیقت ہے کہ جو ہمیشہ سے ہوتی چلی آ رہی ہے, ہر آن ہو رہی ہے, ہمیشہ ہوتی رہے گی. زمانے کا احاطہ. قرآن مجید جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے منطقی اصطلاحات استعمال نہیں کرتا, لیکن اسی مفہوم کو وہ سادہ الفاظ میں کہ جو ایک دیہاتی بدو بھی سمجھ لیتا تھا ان میں بیان کرتا ہے. ایک فلسفی اور منطقی کے لیے اسی میں اپنے لیے غور و فکر کا مواد موجود ہے, جسے ہم زمان و مکان کہتے ہیں. ایک اصطلاح ہے ٹائم اینڈ سپیس.
اب اس کا احاطہ کرنے کے لیے ہم اگر کوئی منطقی یا کوئی فلسفیکل ٹرمینالوجی ایڈاپٹ کریں گے عام آدمی کی سمجھ میں نہیں آئے گا. قرآن نے احاطہ کیسے کیا زمان کا؟ ماضی اور مضارے کو جمع کر دیا, زمانے کا احاطہ ہو گیا. ما فی السماوات و ما فی الارض, یہ کل مکان کا احاطہ ہو گیا. کل کون و مکان, سب کا احاطہ, جو کچھ کے آسمانوں میں اور جو کچھ کے زمین میں ہے وہ اللہ کی ہر آن تصدیق کر رہا. اب یہاں سوال پیدا ہوا کہ اس میں مرکزی لفظ تسبیح, تسبیح کے معنی کیا ہے؟ ایک تسبیح وہ ہے دانوں دار, سو سو ایک دانوں والی جو ہم پھیرتے رہتے ہیں, سبحان اللہ کی گردان اس پر ہم کرتے ہیں, یہ بھی تسبیح ہے. یہاں کیا مراد ہے؟ کائنات کا ذرہ ذرہ کس معنی میں اللہ کی تسبیح کر رہا ہے؟ تو پہلے لفظ تسبیح سمجھیے کہ اس کی اصل حقیقت کیا ہے. سبح یسبح کے معنی کسی شے کا تیرنا, خواب و تیرنا پانی پر ہو تو اس کے معنی ہوں گے پانی کی سطح پر برقرار رہے, ڈوبے نہیں, خواہ کسی مدار میں تیرنا ہو تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اپنے مدار پر برقرار رہنا. یہ ہے سباہ یسبہ, یہی لفظ آیا ہے ایک سے زائد مرتبہ قرآن میں, کل فی فلکی یسبحون. یہ کل جتنے اجرام سماویاں ہیں یہ سب کے سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. یہ سباہ یسبہ. اب اس کو متعدی بنانا ہو, جیسے تیرنے سے تیرانا, یہ متعدی ہو گیا. کسی اور کو تیرانا وہ ہے تسبیح, کسی اور کو تیرانا, کسی اور کو اس کی سطح پر برقرار رکھنا, یہ تسبیح ہے. اللہ کی تسبیح کیا ہے؟ کہ جو اس کا مقام بلند ہے, جو اس کا مرتبہ عالی ہے, اس پر اسے برقرار رکھا جائے. کوئی ایسا تصور اس کی ذات کے ساتھ وابستہ نہ کیا جائے جو اس کے شایان شان نہ ہو, اسے کسی پہلو سے گرا کر مخلوقات کی صف میں کھڑا نہ کر دیا جائے. یہ نہ اب ہم کریں گے کیسے؟ اس کے لیے اب ہمارے ہاں کیا ہے, تسبیح کا ترجمہ ہوتا ہے اللہ کی پاکی بولنا, اللہ کی پاکی بیان کرنا. اب میں کبھی کبھی بڑا عجیب سا محسوس کرتا ہوں کہ یہ پاکی ناپاکی کا تصور اللہ کے ساتھ کیا ہے, وہ تصور کیا؟ لیکن یہ کہ ترجمے کی مجبوری ہے, وہاں ایک لفظ کی جگہ ایک لفظ لانا ہے, وہاں اس کی شرح کا موقع تو نہیں ہوتا. پاکی بولو اللہ کی, یا پاکی بولتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے, معنی کیا ہے؟ یہ معنی ہے اس حقیقت کا اعتراف و اقرار و اعلان کہ اللہ تعالی کی ذات ہر عیب, ہر نقص, ہر کوتاہی, ہر احتیاج, ہر ضعف سے پاک ہے, اعلی ہے, ارفع ہے. نہ اس کی قدرت میں کوئی کمی ہے, نہ اس کے علم میں کوئی کمی ہے, نہ اس کی حکمت میں کوئی کمی ہے. ایک ہستی ہے کامل ہر اعتبار سے. اس کو کہنے کا ایک انداز منفی اسلوب ہے کہ اللہ پاک ہے ہر ضعف سے, ہر احتیاج سے, ہر کمی سے, ہر عیب سے, ہر نقص سے. یہ اسی کا منفی انداز ہے, جس کا مثبت انداز کیا ہوگا؟ اللہ کی ذات میں تمام صفات کمال بتمام و کمال موجود ہیں. یہ اسی کا مثبت انداز ہے, یہ حمد ہے, یہ تسبیح ہے. اسی لیے حدیث میں الفاظ آئے ہیں التسبیح نصف المیزان والحمدللہ تملاؤہ. تسبیح سے میزان معرفت رب آدھی ہو جاتی ہے. یہ اعتراف کہ اللہ کی ذات ہر اعتبار سے, ہر ضعف, ہر عیب, ہر نقص سے پاک ہے, یہ اللہ کی آدھی معرفت آپ کو حاصل ہو گئی. اور جب آپ کو اس کے اندر اس بات کا رنگ پیدا کر لیا کہ لہ الاسماء الحسنا, تمام اچھے نام, تمام اچھی ایٹریبیوٹس اسی کی ہیں, اور بتمام و کمال اس کی قدرت ہے تو وہ اعلیٰ کل شئن قدیر ہے, علم ہے تو بکل شئن علیم ہے, حکمت ہے تو کامل ہے, اختیار ہے تو مطلق ہے, کسی اعتبار سے کسی صفت میں کوئی کمی کا پہلو نہیں ہے. بس یہی کل معرفت ہے اللہ کی جو ہم حاصل کر سکتے ہیں. اس کے لیے تسبیح و تحمید. اسی لیے انہی جملوں کو ہمارے لیے خلاصوں کی حیثیت سے کہ ان کو رٹا کرو, دہرایا کرو. 33 بار کہو ہر نماز کے بعد سبحان اللہ, 33 مرتبہ کہو الحمدللہ, 34 مرتبہ کہو اللہ اکبر. اس لیے کہ یہ صرف الفاظ نہیں ہے, یہ تو در حقیقت خلاصہ ہے معرفت ربانی کا. اچھا, اب تسبیح کا اگر یہ مفہوم ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے کائنات کی ہر شے کس طور سے یہ تسبیح کر رہی. اس میں نوٹ کیجئے, ایک ہے تسبیح قولی, زبان سے تسبیح کرنا, جیسے میں نے کہا سبحان اللہ. ایک ہے تسبیح حالی, جس کو ہم یوں کہتے ہیں زبان حال سے تسبیح کرنا, یہ بھی ایک زبان ہے.
بات یہ کہ کائنات کی ہر شے کو اللہ نے کوئی زبان دے رکھی ہو جس سے وہ تسبیح کرتی ہو اللہ کی، یہ چیز بھی بعید از امکان نہیں، اللہ ہی جانتا. سورہ بنی اسرائیل میں ہے ام من شئین اللہ یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہم، کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح و تحمید میں لگی ہوئی نہ ہو مگر تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے. اب تسبیح حالی کا جب میں ذکر کروں گا تو وہ تو ہماری سمجھ میں آتی ہے، یہ یقیناً اس سے علاوہ کوئی ہونی چاہیے کہ جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی. اور اس سے میں نتیجہ نکالتا ہوں کہ ہر شے کو اللہ نے کوئی زبان دی، اس کے آثار موجود ہیں قرآن مجید میں. ایک سے زائد مقامات پر ذکر موجود ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام جب حمد کے ترانے الاپتے تھے رات کے پچھلے پہر تو پہاڑ بھی ساتھ شریک ہوتے تھے، پرندے ساتھ شریک ہوتے تھے. قرآن مجید میں تو صریحاً مذکور ہے. پھر قرآن مجید میں یہ بھی مذکور ہے کہ قیامت کے دن ہمارے اپنے اعضا، ہماری اپنی یہ کھال جو ہے ہمارے خلاف گواہی دے گی. اس وقت ہم کہیں گے لما شہدتم علینا، یہ تمہیں کیا ہوا، ہمارے جسم کے اعضا و جوارے ہو کر ہمارے خلاف گواہی دے رہے. اس وقت وہ کیا کہیں گے، انتقم اللہ الذی انتقى کل شے، آج ہمیں بھی اس اللہ نے گویائی عطا فرما دی جس نے ہر شے کو گویائی دی. اب اس لفظ کل پر زور دے کر جب پڑھیں گے کل شے، پر وہ ہر شے کے لیے اللہ نے کوئی نوٹ پر کوئی گویائی رکھی ہوئی ہے. ولکن لا تفقهون تسبیحہ، تو یہ چیز تو وہ ہے جو سمجھ میں آ گئی. جو سمجھ میں نہیں آئی دوسری جو تسبیح ہے وہ سمجھ میں آتی ہے، وہ تسبیح عملی کہہ لے تسبیح حالی کہہ لے. اس کی مثال میں دیا کرتا ہوں، اگر یہاں کوئی تصویر لگی ہوئی ہوتی اس وقت کسی مصور کا شاہکار، تو وہ تصویر اپنی زبان حال سے یا تو مصور کے اداڑی پن کا کی گواہی دے رہی ہوتی یا اس کے کمال فن کی شہادت دے رہی ہوتی. کوئی مصنوع، کوئی میز جو کسی بڑھئی نے بنائی ہے، وہ یا اس کے اناڑی پن کا ثبوت ہے، منہ بولتا ثبوت ہم کہیں گے، یا یہ کہ وہ اس کے کمال فن کی گواہی دے گی اپنی زبان حال سے. اس معنی میں کائنات کا ذرہ ذرہ گواہی دے رہا ہے کہ میرا بنانے والا، میرا پیدا کرنے والا ہر اعتبار سے ایک ہستی کامل ہے، نہ اس کی قدرت میں کوئی کمی، نہ اس کے علم میں کوئی کمی، نہ اس کی حکمت میں کوئی کمی. کوئی شے ہے جیسے کہ چیلنج کیا گیا ہے سورہ ملک میں، لا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاصعا وهو حسير. تم اس پوری کائنات میں نگاہیں دوڑاؤ، بار بار چیزوں کو دیکھو، تمہیں کہیں کوئی زخنہ، کوئی کمی، کوئی عیب کہیں کوئی نظر آتی؟ اگر نہیں ہے تمہاری نگاہیں تھک ہار کر لوٹ آئیں گی، تم کہیں بھی نشاندہی نہیں کر سکو گے. تو اس کے کیا معنی ہوئے کہ جو ان کا پیدا کرنے والا ہے وہ ہر عیب سے پاک ہے، وہ المصور ہے تو اس کی مصوری جو ہے بے عیب ہے، وہ الخالق ہے تو اس کی تخلیق جو ہے وہ بے عیب ہے، اس میں کہیں کوئی کمی نہیں. یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کے ناموں کے طور پر آئے ہیں سورہ حشر، جس میں کہ یہ وہ بھی اسی مجموعے کی صورت ہے، اور اس میں سب سے بڑا گلدستہ اللہ کے ناموں کا آیا ہے. ایک آیت میں آٹھ اللہ کے نام، الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، کہیں اور نہیں ملے گا. پھر اگلی آیت میں هو اللہ الخالق الباری المصور، وہ خالق ہے، باری ہے، مصور ہے. اب دیکھو جو اصغر گونڈوی مرحوم نے جو شعر کہا کہ ردائے لالا گل پردہ ماہو انجم، جہاں جہاں وہ چھپے ہیں عجیب عالم ہے. یہ سب اسی کی خلاقی ہے، معمور ہو رہا ہے عالم میں نور تیرا، از ماہتاب ماہی سب ہے ظہور تیرا. سعدی نے کہا برگ درختان سبز در نظر ہوشیار، ہر ورق دفتر است از معرفت کردگار. تو یہ ہے دیکھنے والی آنکھ چاہیے، تمہیں محسوس ہوگا. دیدن دیگر آموز سنیدن دیگر آموز، اگر وہ باطنی سنیدن حاصل ہو جائے انسان کو تو وہ گویا کہ ہر شے کو سنے گا یہ کہتے ہوئے کہ سبحان اللہ. کائنات کی ہر شے جو ہے گویا کہ تسبیح کر رہی ہے. اب یہاں جو بات نوٹ کرنے کی، یہ بات میں نے تقریباً ہر سورت کے درس کی شروع میں دہرائی ہے، یہاں جو بات نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اصل میں اب چونکہ ایمان کی بحث آگے آ رہی ہے، قرآن مجید نے اگرچہ اللہ تعالی کی معرفت کے دونوں راستوں کی نشاندہی کی ہے. یہ ذرا اہم موضوع ہے، اس پر توجہ کیجیے.
ایک راستہ ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن کو جدید سائیکالوجی کی اصطلاح میں ایکسٹروورٹس کہتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کا رجحان خارج ہی کی طرف رہتا ہے، وہ اپنے باطن کی طرف متوجہ ہوتے نہیں، وہ جس کو اقبال نے کہا ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، یہ دوسرا رجحان ہے انٹروورٹس۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے خیالات میں گم رہتے ہیں، اپنے اندر مگن رہتے ہیں، غور و فکر کا مادہ زیادہ ہے، لوگوں سے ملنے جلنے کی زیادہ انہیں خواہش نہیں ہوتی، وہ صرف اپنی ضرورت کے تحت ملنا جلنا ہے، باقی وہ خود اپنی دنیا میں مست۔ ایک وہ ہوتے ہیں کہ جن کو تنہائی کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے، وہ دوڑتے ہیں باہر مجلس میں، محفل میں، بہت ٹاکیٹو ہوں گے، گفتگویں خوب کریں گے، مجلسی آداب ان کو خوب آتے ہیں، وہ باہر جائیں گے، کھیلیں گے، کودیں گے۔ یہ دو مزاج ہیں۔ ایمبیورس وہ لوگ ہوتے ہیں جن میں ان دونوں کے اندر توازن ہو، وہ بہت شاذ ہوتے ہیں۔ اب ایک اللہ کو جاننے کا راستہ ایکسٹروورٹس کے لیے، وہ کیا ہے؟ کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت، کیا یہ غور نہیں کرتے زمین کیسے بچھا دی گئی، آسمان کیسے اونچا کر دیا گیا، اونٹ کی تخلیق پر غور نہیں کرتے، کس طرح وہ اپنے انوائرمنٹ کے ساتھ، ان حالات کے ساتھ جس میں اسے رہنا ہے، کس قدر مطابقت اس کے جسم کی، اس کے پاؤں کو دیکھو کتنے چوڑے چوڑے ہیں کہ وہ ریت میں دھستے نہیں ہیں، وہ ایک ایک ہفتہ جو ہے پانی نہ ملے گزارا کرتا ہے، گردن اتنی اونچی دی ہے کہ اونچی سے اونچا بھی اگر کوئی کیکر کا درخت ہے تو اس سے بھی وہ اپنے کچھ نہ کچھ پتے اور کچھ کانٹے چبا کے اپنے لیے غذا حاصل کر لے۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ ماحول کے ساتھ سازگاری۔ آخر کس کی ہے یہ؟ کس کی حکمت کا ظہور ہے؟ ایک راستہ یہ ہے کہ مخلوق کے ذریعے سے خالق کو پہچانو، خارج میں مشاہدہ کرو اللہ کی صناعی کا، خلاقی کا، اس کی تخلیقی قوت کا، اور اس سے اللہ کی عظمت کا ایک تصور، اس کا ایک نقش تمہارے دل پہ قائم ہو۔ ایک یہ ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تمہارے اندر سب کچھ ہے۔ اب یہ مجھے یاد آ رہا ہے شعر حضرت بیدل کا، عبد القادر بیدل رحمۃ اللہ علیہ، وہ چونکہ خود اس دوسری قسم کے انسان تھے، انٹروورٹس، لہذا ان کا معاملہ یہ ہے کہ یہ باہر کی سیر کرنے والے انہیں معلوم ہوتا تھا کہ یہ گھٹیا قسم کے لوگ ہیں، کوئی لارس گارڈن کی سیر کو جا رہا ہے، پھول کھلے ہوئے ہیں ذرا۔ وہ یہ کہتے ہیں، ہوس ستمست گر ہوست کشد کہ بے سیر و سرو سمندرا تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی درے دل کشا بچمن درا۔ کتنے ظلم کی بات ہے کہ تم گھومتے پھرتے ہو، کہیں کسی باغ کی سیر کرتے ہو، کہیں پھولوں کا منظر دیکھتے ہو، خوش ہوتے ہو۔ اے خدا کے بندے، تیرے اپنے اندر ایک چمن آباد ہے، کبھی اپنے دل کے دروازے کھولو تو صحیح۔ تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی درے دل کشا بچمن درا، اپنے دل کے دروازے کھولو، کبھی اس باطنی چمن کی سیر کرو۔ لیکن یہ کہ قرآن مجید نے اگرچہ دونوں کی وفی انفسہم وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہاری اپنے وجود کے اندر ہماری نشانیاں موجود ہیں، تم دیکھتے نہیں۔ تو ایک نشانیاں ہے آفاقی، ایک ہے یہ انفسی نشانیاں، وہ اپنے اندر جھانک کر۔ لیکن یہ کہ انسانوں کی عظیم اکثریت انہی لوگوں پر مشتمل ہے جو خارج کے مشاہدے سے وہ زیادہ اللہ تعالی کی معرفت حاصل کر سکتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس دور کا آغاز بھی تھا۔ یہ فزیکل سائنسز، یہ سب کیا ہے؟ در حقیقت اس خارج کا مطالعہ ہے، مختلف فزیکل فنومینا ہے۔ آپ فزکس کو لے لیں، کیمسٹری کو لے لیں، جیولوجی کو لے لیں، ایسٹرانومی کو لے، یہ سب کیا ہے؟ خارج کا مطالعہ ہے۔ اور اس کا کتنا مواد انسان نے جمع کر لیا ہے۔ اب اسی کے حوالے سے اللہ کی عظمت کو پہچانو، اس کی قدرت کا کوئی تصور قائم کرو، اس کی حکمت بالغہ کا کوئی تصور اپنے ذہن میں قائم کرو، تو یہی معرفت ربانی ہے۔ تو یہاں اس لیے یہ تمہید بنی، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد۔ یہ ٹکڑا بہت اہم ہے، خلاصے ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، بادشاہی بھی اسی کی ہے اور حمد بھی اسی کی ہے۔ اب یہاں غور کیجئے، بادشاہی ڈی فیکٹو ڈی جیورے دونوں اعتبار سے کس کی ہے؟ کائنات کس نے پیدا کی؟ اس نے پیدا کی۔ حکومت کا حق پھر کس کو حاصل ہے؟ اسی کو حاصل ہے۔ ڈی جیورے وہی ہے بادشاہ حقیقی۔ جو کوئی اپنی حاکمیت کا تخت جما کر بیٹھا ہے وہ باغی ہے اللہ کا، اس لیے کہ کائنات اس کی ہے، تخلیق اس کی، لہذا ملکیت بھی اس کی ہے، بادشاہی اسی کی۔ لا یشرک فی حکمہ احدا،
لم یکن لہ شریک فی الملک، بادشاہی میں اس کا کوئی شریک نہیں. اچھا ڈی فیکٹو بھی اسی کی ہے، کبھی غور کیجئے اس پوری کائنات پر کس کا حکم چل رہا ہے؟ اللہ کا. خود انسانوں میں بغاوت ہے، لیکن ہر انسان غور کرے اس کے اپنے وجود میں کس کا حکم جاری و ساری ہے. یہ دل کس کے حکم سے حرکت کر رہا ہے؟ یہ جب بند ہوتا ہے تو کیا تم اس کو شروع کر سکتے ہو دوبارہ؟ یہ تمہاری اتنیاں کس کے قانون کے تحت حرکت کرتی ہیں؟ تمہارا ایک ایک روح جو ہے کس کے قانون میں جکڑا ہوا ہے؟ جسم کے کسی حصے پر لاکھ نہ چاہو کہ بال اگے، آپ روزانہ صبح رگڑے، لیکن یہ کہ وہ تو اگلی صبح پھر برآمد ہو جائے، آپ کی جان کے لیے مصیبت، چاہے آپ کو پسند ہو چاہے نہ، وہ تو آئے گا. اس لیے کہ وہ آپ کے حکم کے پابند نہیں ہے، وہ کسی اور کے حکم کے پابند ہے. ہمارے اپنے وجود کا ایک تھوڑا سا حصہ ہے جس میں ہمیں اختیار دیا گیا، اما شاکرم و اما کفورا. وہ جو ہمیں علی کی گانٹھ ملی، انہوں لے کے ہم پنساری بن کر بیٹھ گئے کہ ہم چما دیگرے نیس، میری مرضی، میری پسند، میرا اختیار. ورنہ یہ کہ حقیقت کے اعتبار سے کیا تم اور کیا تمہاری مرضی، جکا ہوا ہے تمہارا ایک ایک روح، ایک ایک سیل جو ہے تمہارے وجود کا، تمہارے ٹیشوز کا، وہ کسی اور کے قانون کا تابع ہے، تمہارا تابع نہیں. تو لہ الملک و لہ الحمد، بادشاہی اسی کی، ڈی جوڑے بھی، ڈی فیکٹو بھی. اسی میں اصل میں پیارے الفاظ ہیں، وہ لارڈز پریئر جو ہے عیسائیوں کی، اس میں الفاظ آتے ہیں کہ اللہ جیسے تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے، ویسے ہی زمین پر بھی پوری ہو. یہ زمین میں بغاوت ہو گئی ہے، انسان نے سرکشی کی ہے، وہ خدا کے حکم کو پسے پوش ڈالتا ہے. تو جیسے یہ سورج اور چاند اور ستارے یہ سب تیرے حکم میں جکڑے ہوئے ہیں اللہ، اسی طرح اس زمین میں بھی تیری ہی حکومت قائم ہو جائے. دائن کنگڈم کم، دائن ول بی ڈن، تیری مرضی پوری ہو، تیری حکومت قائم. آسمانی بادشاہت جو ہے اس کی خبر حضرت مسیح علیہ السلام دے رہے تھے. لہ الحمد، اور اس حمد کا لفظ جو ہے اس کی بھی میں نے پہلے تشریح کی ہے، پھر جمع دو، اس کے بھی دو حصے ہیں، ایک شکر اور دوسرے ثنا. دونوں کو جمع کریں گے تو لفظ حمد وجود میں آئے گا. یہ قرآن مجید کا اور ہمارے دین کا، اس کی حکمت کا اہم ترین لفظ ہے. شاید کبھی آپ نے غور نہ کیا، اور کیا وجہ ہے کہ حضور کا اسم گرامی بھی اسی لفظ سے ماخوذ، محمد. دوسرا اسم گرامی احمد، تیسرا اسم گرامی حامد. یہ ایک ہی لفظ کے گرد گھوم رہا ہے. اور حمادون، یہ امت جو ہے پوری، یہ حمادون ان کو کہا گیا، بہت ہی حمد کرنے والے. اور حضور کی ایک شان وہ ہے جو آخرت میں ظاہر ہوگی، ولواء الحمد بیدی، حمد کا جھنڈا اس روز میدان حشر میں میرے ہاتھ میں ہوگا، میں اللہ کی تعریف کروں گا. اور بڑے پیارے الفاظ ایک جگہ آتے ہیں کہ اس روز جو تعریف میں اللہ کی کروں گا، جو حمد کروں گا، وہ آج نہیں کر سکتا. بڑی معقول بات ہے، منطقی بات ہے. حمد آپ کریں گے کسی شے کی، اس کی معرفت کے مناسبت سے، جتنی اس کی جتنی گہرائی اور گہرائی میں اس کی پہچان آپ کو حاصل ہو گئی ہے، اتنی ہی تو اس کا وصف آپ بیان کر سکیں گے. اب ظاہر بات ہے کہ حضور کے تو جیسے کہ سورہ والضحا میں کہا گیا ہے، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، آپ کی ہر گھڑی جو آنے والی ہے پچھلی گھڑی سے بہتر ہے. تو آپ کے اس معرفت کی گہرائی اور گہرائی میں بھی اضافے پر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. وہ معرفت جس اپنے زینت کو پہنچی ہوئی ہوگی اس دن، اس کے اعتبار سے جب حمد کریں گے تو فرمایا، اس روز جو حمد میں اللہ کی کروں گا وہ آج نہیں کر سکتا. تو حمد اللہ کے لیے ہے، یعنی شکر کل اللہ کے لیے، اس لیے کہ جو کچھ ہے اسی کا عطا کرتا ہے، ہمارا وجود اس کا عطا کرتا، اس وجود کے ساتھ جو صفات ہیں اس کی عطا کرتا، علم ہے تو اس کا عطا کرتا، کوئی قوت و ارادہ ہے اس کا عطا کرتا، ہمیں اگر رزق دیتا ہے تو وہ دیتا ہے، ہماری ضروریات بہم رسانی فرماتا ہے تو وہ اس کا کام ہے. لہذا شکر کل کا کل اس کے لیے. اور دیکھیے دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ کسی شے سے براہ راست آپ کو نفع حاصل ہوا، آپ کی کوئی ضرورت پوری ہوئی، احتیاج پوری ہوئی، تکلیف رفع ہوئی، تب آپ لفظ شکر استعمال کرتے ہیں. اور جب کوئی چیز اپنی جگہ پر آپ کو محسوس ہو کہ بہت اچھی ہے، چاہے مجھے اس سے کوئی فائدہ نہیں پہنچا، تو آپ اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کی ثنا کرتے ہیں. ان دونوں اعتبارات سے کل قابل تعریف چیزیں وہ بھی در حقیقت اللہ ہی کی ہیں. اس کائنات میں کسی شے میں حسن نہیں ہے، وہ حسن تو حسن خداوندی ہے جس کا کہ ظہور ہو رہا ہے اس شے کے ذریعے سے.
ہم پھول کو دیکھتے ہیں، یہ ہمارے جو اصل میں ایمانی کیفیات ہیں یہ اس کے مظاہر ہیں۔ پھول کو دیکھا، پھول کی تعریف نہیں کریں گے ہم، کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ۔ پھول کو دیکھا ہے اور تسبیح اللہ کی کر رہے ہیں۔ پانی پیا ہے، پیاس بجھ گئی ہے، جان جو آئی ہوئی تھی لبوں پر اب دوبارہ جو ہے وہ معلوم ہوا کہ جان پھر وجود کے اندر جم گئی ہے۔ اس میں بھی پانی کی کوئی نہ شکریہ ہوگا، نہ اس کا کی حمد ہوگی، نہ اس کا کوئی اس کی تعریف کی جائے گی۔ الحمدللہ، وہ حمد اللہ ہے، الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین، اس اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے کھلایا اور پلایا اور مجھے مسلمانوں میں بنایا۔ تو شکر اور ثنا کل کی کل اللہ کے لیے۔ اب دیکھیے یہ ایک ہی آیت میں توحید باری تعالیٰ کا ذکر کتنے مختلف انداز میں ہو رہا ہے، کس طرح ایک ہی آیت نے اس کو احاطہ کر لیا ہے۔ اس کے بعد ایک صفت کا خاص طور پر ذکر، یہ میں بعد میں نوٹ کراؤں گا، پہلے بھی میں نے عرض کیا ہے کہ اللہ کی صفات میں سے دو صفات کا قرآن مجید سب سے زیادہ زور دے کر اور تکرار کے ساتھ ذکر کرتا ہے، ایک قدرت، ایک علم۔ ہوا علی کل شئ قدیر، ہوا بے کل شئ علیم، اس کا ایک خاص سبب ہے وہ میں بعد میں عرض کروں گا، لیکن یہاں لفظ کل کو میں چاہتا ہوں کہ ذہن نشین کر لے۔ اللہ کی صفات کے ضمن میں یہ لفظ ہماری آخری پناہ گاہ ہے، اس کی شرح کیا ہے دیکھیے۔ معرفت خداوندی کے دو حصے کیجئے، معرفت ذات، معرفت صفات۔ ذات ہمارے فہم سے، تصور سے، وہم سے بالا تر، وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، لہذا وہ تو آؤٹ آف باؤنڈز ہو گئی، وہ حصہ تو ہمارے دسترس سے باہر ہے۔ بڑا پیارا شعر یاد آ گیا ہے، پروفیسر یوسف سلیم چشتی کا اپنا شعر ہے یہ، مرحوم کا، اگرچہ وہ شاعر نہیں تھے، نہ شاعر کی حیثیت سے مشہور تھے، لیکن یہ کہ ایک روز ایسے ہی بیٹھے ہوئے گفتگو میں ان کی زبان سے الفاظ نکلے، کہنے لگے یہ تو شعر ہو گیا، حق میری دسترس سے باہر ہے، حق کے آثار دیکھتا ہوں میں۔ اللہ کی ذات جو ہے وہ ہماری پہنچ سے بیونڈ اور ریچ، لیکن اللہ کی ذات کے آثار ہیں یہ، جو بھی ہم دیکھ رہے ہیں، معمور ہو رہا ہے عالم میں نور تیرا، یہ آثار جو ہم دیکھ رہے ہیں انہی کے حوالے سے اللہ کو پہچانتے ہیں۔ تو ذات خارج از بحث، اب رہ گئی صفات۔ صفات کے بھی دو پہلو ہیں، ایک ہے کیفیت، ایک ہے کمیت، ایک اس کی کوالٹی، ایک کوانٹیٹی۔ ہم یہ تو جان سکتے ہیں کہ اللہ قادر ہے، کتنا قادر ہے اس کا کوئی تصور ہمارے لیے ممکن ہے؟ اب اس کتنے کے لیے تو اپنا ذہن کا جو ہے وہ کتنی وسعت ہونی چاہیے ہمارے پاس، تو سمجھئے کہ وہ سناروں والی ترازو ہے جس میں تولے اور ماشے تو تول سکتے ہیں، لیکن یہ ٹنوں کو کیسے تولے؟ اور اس کی قدرت تو اتھا، بے نہایت، بے حد و حساب، تو وہ ہمارے تصور میں نہیں آ سکتی۔ اس کا علم کتنا علم، کیسے جان سکتے؟ اس کی حکمت کتنی حکمت۔ تو معلوم ہوا کہ صفات میں سے بھی اس کی کیفیات ہمیں معلوم ہے، لیکن یہ کہ اس کی جو کمیت کا پہلو ہے وہ ہمارے دائرے سے باہر۔ اچھا، یہاں پر لفظ کل ہماری بناتا ہے، ہوا بے کل شئن علیم، ہوا علا کل شئن قدیر، اسی کو آپ انگریزی میں اومنی کے لفظ سے تعبیر کیا کرتے ہیں، اومنی پوٹنٹ، اومنی شنٹ، اومنی پریزنٹ، ہر جگہ ہر قدرت رکھنے والا، کل علم رکھنے والا، وہ علا کل شئن قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اگلی آیت پر چلیے، عجیب انداز ہے یہاں پر، میں چاہتا ہوں کہ اس کیفیت کو محسوس کیجئے۔ ایک تو یہ ہے کہ میں اتنا وقت لے کر آیت کی شرح کر رہا ہوں، ایک یہ کہ اگر یہ زبان کا حجاب نہ ہوتا اور یہ آیت آپ سنتے ہی آپ کے دل پر جا کر لگتی یا اترتی اور اس کے بعد اگلی آیت آتی، تو ان کا جو ایک تسلسل ہوتا اس کی ایک سے کیفیت پیدا ہوتی۔ ہو الذی خلقکم، وہ ہے اللہ جس نے تمہیں پیدا کیا، فمنکم کافر ومنکم مومن، تو کیسی تعجب کی بات ہے کہ کوئی تم میں سے انکار کر رہا ہے، کوئی ماننے والا ہے۔ پیدا اس نے کیا سب کو، ابو جہل کا پیدا کرنے والا بھی وہ، اور اس کو اس کا انکار نہیں تھا، مانتا تھا۔ کہ نبی ان سے پوچھئے، بھلے انسان کہو من خلق السماوات والارض لا یقولن اللہ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، تو فوراً کہیں گے اللہ نے پیدا کیا، مانتے ہیں، لیکن پھر یہ کہ اللہ کی صفات کے منکر ہیں، یا اللہ کی توحید کے منکر ہیں، یا اللہ کے نبی کا انکار کر رہے ہیں۔
الذی خلقکم وہی ہے کہ جس نے تم سب کو پیدا کیا فمنکم کافر ومنکم مومن تو کوئی تم میں سے کافر ہے کوئی ماننے والا ہے واللہ بما تعملون بصیر لیکن یہ نہ سمجھنا کہ اس فرق و تفاوت کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا اس کا عظیم الشان فرق واقع ہونے والا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے میں بڑی یہاں ایک دھمکی کا انداز ہے جیسے کوئی بزرگ کسی بچے سے کہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں تمہاری حرکتوں کو اب اس میں جو غضب پنہا ہے اس کا آپ اندازہ کیجئے جو غصہ ہے اس کے اندر کہ تم اگر نہیں مان رہے ہو تو یہ نہ سمجھنا کہ کسی کے علم میں نہیں ہے کہ تم نے انکار کیا اور تم نے سرکشی کی اور تم نے بغاوت کی ہم دیکھ رہے ہیں تمہارے طرز عمل کو اچھا اس تصویر کا دوسرا رخ بھی ہے جو ماننے والے ہیں انہیں اگر اس ماننے کی وجہ سے مشقتیں جھیلنی پڑ رہی ہیں تکلیفیں برداشت کرنی پڑ رہی ہیں ان کے زخمی دلوں پر مرہم بن کر یہ رکھا جائے گا ہم دیکھ رہے ہیں جو کچھ تم پر بیت رہا ہے ہمارے لیے جو کچھ جھیل رہے ہو ہمارے لیے جو تانے تم نے برداشت کیے ہمارے لیے جھوٹ تک کا الزام تم نے گوارا کیا ساحر کذاب تک کہا گیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسی چھڑیاں چل گئی ہوں گی قلب مبارک پر کسی نے ساحر کہا کسی نے مجنون کہا کسی نے کہا یہ ایک عجمی غلام کو اپنے کمرے میں بند کیا ہوا ہے وہ بڑا عالم و فاضل ہے اس سے صبح شام ڈکٹیشن لیتے اقتطبہ فہی تملا علیہ بکرتا واسیلا صبح شام ڈکٹیشن لے لیتے ہیں ہمارے اوپر آ کر دوست جماتے ہیں کہ اللہ کی وحی نازل ہوئی ہے مجھ پر یہ ساری باتیں کس کے لیے سننی پڑ رہی ہے محمد الرسول اللہ پھر جو پتھراؤ ہو رہے ہیں جو کچھ بلال کے ساتھ ہو رہا ہے جو کچھ خباب بن الارض کے ساتھ ہو رہا ہے رضی اللہ تعالی عنہما اب ان کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں فَإِنَّكَ بِعَيُونِنَا اے محمد تم ہماری نگاہ میں ہو ہم دیکھ رہے ہیں جو کچھ تم پر بیت رہی ہے تو یہ ان کے لیے اور رنگ ہے اس کا اور ان کے لیے تحدید کا انداز ہے واللہ ما تعملون بصیر یہ نہ سمجھنا کہیں اکاؤنٹ فارم نہیں کرنا پڑے گا اپنے طرز عمل کا کہیں کوئی جواب دہی نہیں ہوگی ایک ایک چیز کا تم سے حساب لے لیا جائے گا ایک ایک چیز کا بھرپور بدلہ تمہیں مل کر رہے ہیں خلق السماوات والارض بالحق یہ ایک بڑی دقیق بحث ہے جس کو میں اب اس وقت حیران ہوں کہ زیادہ تفصیل میں جاؤں گا تو ہم آخر تک پہنچ نہیں پائیں گے اس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے حق کے ساتھ یہ حق کے معنی کیا ہیں دیکھیں حق کے عربی زبان میں چار معنی آتے ہیں ایک حق وہ شے جو فی الواقع موجود ہو جس کو ہم کہتے ہیں یہ حقیقی چیز ہے اور اس کے مقابلے میں باطل وہ شے ہے جو موجود نہیں ہے حقیقت میں لیکن نظر آ رہی ہے سراب ہے باطل ہے نظر نہیں آ رہا پانی لیکن نظر آ رہا ہے پانی پانی ہے نہیں نظر آ رہا ہے تو حق اور باطل کا تقابل اس اعتبار سے ایک حق کا لفظ آتا ہے اخلاقی اعتبار سے فلاں کا فلاں پر یہ حق ہے یہ سماجی اخلاقی حقوق ایک دوسرے پر جو آ جاتے ہیں تیسرا حق کے معنی ہے وہ شے کے جو پرپز فل ہو جس میں حکمت ہو اس کے مقابلے میں باطل وہ ہے جو بے مقصد ہو بیکار ہو اس میں کوئی حکمت نہ ہو اس معنی میں یہ لفظ آتا ہے ایمان بالآخرہ اور ایمان باللہ کے مابین منطقی ربط کو نمایاں کرنے کے لیے چنانچہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں جو ہمارے اس منتخب نصاب کے دوسرے حصے کا درس ہے ہو چکا وہ ٹیلی ویژن پر اور میثاق میں چھپ بھی چکا اس کا مطالعہ ممکن ہے بہت سے حضرات نے کیا ہو اس میں دیکھیے لفظ آتا ہے کہ وہ لوگ کہ جو اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر لیتے ہیں اور پھر مزید غور و فکر کرتے ہیں اللہ کو یاد رکھتے ہوئے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض اور مزید غور کرتے ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق میں وہ پکار اٹھتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا اے رب ہمارے تو نے یہ سب کچھ بیکار پیدا نہیں کیا یہ علل تپ نہیں ہے یہ رام کی لیلا نہیں ہے دیکھیں ایک تصور وہ بھی ہے کہ سمجھ میں نہیں آیا یہ ہوتا کیا ہے کبھی کوئی سکتا ہوتا ہے اس کو اٹھا کر دلی کے تخت پر بٹھا دیتے ہیں اور دلی کے تخت پر جو بیٹھا تھا وہ جان بچانے کے لیے پتہ نہیں کہاں مارا مارا پھر رہا ہے کوئی دمڑی دمڑی کو محتاج تھا اور وہ لکھپتی بن گیا کوئی لکھپتی تھا وہ ایک نوالے کے لیے اس وقت جو ہے ترس رہا ہے یہ کیا ہے تماشا معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بچہ جو ہے وہ کھیلتا ہے اپنے کھلونوں سے کبھی کسی چیز کو اٹھایا کبھی پٹک دیا بس ایسے ہی کھیلنے والا کھیل رہا ہے
ایک تصور یہ بھی ہے. ہندو مائتھولوجی میں رام کی لیلا کہا گیا, یہ بیٹھا ہوا رام کھیل رہا ہے, اس کا کھیل ہے, اس سے زیادہ کوئی حکمت سمجھ میں نہیں آتا. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ ویسٹرن مائتھولوجی میں بھی یہ ہے, گریک اور رومن, کہ دیوتاؤں کا تصور ان کے ذہن میں یہ تھا کہ ایک بہت بڑا ایمفی تھیٹر ہے, یہ پہاڑ جو ہے یہ در حقیقت تھیٹر ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے سٹیڈیمز جو ہوتے ہیں ان کی وہ سیڑھیاں اس طریقے سے اٹھتی چلی جاتی ہیں, وہاں تماشائی بیٹھے ہوتے ہیں, نیچے دیکھتے رہے ہوتے ہیں. اور ان کا ایک بڑا ہی محبوب مشغلہ تھا غلاموں کو شیروں کے سامنے ڈال کر ان کی چیر پھاڑ کا منظر دیکھنا. انہوں نے کہا ایسے ہی وہ بیٹھے ہوئے دیوتا پہاڑوں کے اوپر شرابیں پی رہے ہیں, عیش کر رہے ہیں, اور انسانوں کو دکھوں میں مبتلا کر کے تماشا کر رہے ہیں. یہ بھی تصور, لیکن اسلام کا تصور یہ نہیں ہے. اے رب ہمارے, تو نے یہ سب کچھ بیکار پیدا نہیں کیا. ما خلقت ھذا باطلا, اس کے فوراً بعد ذہن منتقل ہوتا سبحانک فقنا عذاب النار. اے اللہ تو پاک ہے اس سے کہ بے مقصد محض کھیلنے کے لیے کام کرے, تو پاک ہے اس سے, تو نے یہ سب کچھ بنایا ہے تو یہ ایک سیریس کریشن ہے, یہ ایک سنجیدہ تخلیق ہے, پرپس فل ہے. اور اب اس پر غور کیجئے گا, کڑی سے کڑی یوں جڑتی ہے کہ اس کائنات پر غور کیجئے تو معلوم ہوتا ہے کہ پوری کائنات انسان کے لیے بنائی گئی, انسان اس کا مرکزی وجود ہے. خلق لکم ما فی الارض جمیعا, اس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ زمین میں. خلق لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, پیدا کیا اس نے جو کچھ آسمانوں میں زمین میں تمہارے لیے. سخر لکم, تمہارے لیے مسخر کر دیا. تو اس پوری کریشن کا مرکزی وجود انسان, لیکن خود انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے, یہ یہاں پہ کوشچن مارک آ جائے گا. انما الدنیا, حضور کی حدیث سنا رہا ہوں, انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ, یہ دنیا تو تمہارے لیے بنائی گئی ہے, فائدہ اٹھاؤ اس سے, یہ تمہارے لیے متاع ہے, یہ متاع بندہو مل کے خداست, اس کو برتو استعمال کرو. لیکن خود سوچ لو کہ تم اس دنیا کے لیے نہیں بنائے گئے, تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. یہ یہاں سے ایمان باللہ سے ایمان بالآخرت کو ذہن کو یوں منتقل کیا گیا, وہی مضمون یہاں ہے. خلق السماوات والارض بالحق, اس نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق کی حق کے ساتھ. وصورکم فاحسن صورکم, اور تمہاری جو نقشہ کشی کی ہے کیا ہی اچھی کی, بہت ہی عمدہ. یہ بھی آپ کو معلوم ہے ایولیوشن نے کم سے کم یہ چیزیں تو ہم پر واضح کر ہی دی ہیں کہ وہ ٹری آف ایولیوشن کے ٹاپ پر کھڑا ہومو سیپینس, اس کا یہ سیدھا قد, اس کے یہ تمام جو سینس آرگنز ہیں ان کا اس طریقے سے سامنے آ کے جمع ہو جانا, ان میں سے ایک ایک چیز کی حکمتوں پر غور کیجیے. یہ نقشہ کشی جو ہے کس کی ہے, مصور کون ہے؟ صورکم فاحسن صورکم. لیکن اس سب کا نتیجہ کیا ہے, وہ ہے اگلے ٹکڑے میں, وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ, اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. یہ نہ سمجھو کہ یہ سب بس ایک بساط ہے بچھی ہوئی, کھاؤ پیو حیوانوں کی طرح اور اس کے بعد تم ختم. نہیں, تمہیں لوٹنا ہے, آنا ہے, جواب دہی کرنی ہے, حساب کتاب ہوگا. اگر وہ نہ ہو تو واقعہ یہ کہ یہ زندگی بے معنی نظر آئے گی. پھر تو حیوان کی سطح پر انسان زندگی بسر کر رہا, خیر اور شر کے لیے سرے سے کوئی بنیادی بن نہیں آتی. اخلاقیات کے لیے جو کانٹ نے تسلیم کیا کہ پہلی کتاب اس نے لکھی کریٹیک آف پیور ریزن, اس میں ثابت کر دیا کہ منطق کے ذریعے سے خدا کا وجود ثابت نہیں ہوتا. لیکن اب اس کے بعد دوسری کتاب لکھی کریٹیک آف پریکٹیکل ریزن, جس میں یہ ثابت کیا کہ اخلاق انسانی کے لیے کوئی بنیاد نہیں ہے جب تک کہ انسان اللہ کو نہ مانے. اس کو عام طور پر مورل لا, مورل آرگیومنٹ کی حیثیت سے بیان کیا جاتا ہے. قرآن نے اس مورل آرگیومنٹ کو استعمال کیا ایمان بالآخرہ کے لیے, کہ یہ جو تمہارے اندر نیکی اور بدی کا ایک احساس ہے, تمیز ہے, یہ نیکی اور بدی بیکار ہے اس دنیا میں, اس اعتبار سے کہ عام طور پر نیکوں کاروں کو یہاں پر مصیبتیں جھیلنی پڑیں گی, مشکلات برداشت کرنی پڑیں گی. سچ بولنے والے کے لیے زندگی اجیرن ہو جائے گی, جھوٹ بولنے والا ہر ایک کو راضی رکھے گا, اور جھوٹ بولنے والے کے لیے زندگی کے اندر آسانیاں پیدا ہوتی چلی جائیں گی. یہ سچ اور جھوٹ کا ایک اصول آپ اپنا لیجئے کہ اس کو میں نے ہر صورت قائم رکھنا ہے, تو آپ کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے. اور بے اصولہ شخص جس وقت جو چیز جو داؤ لگ جائے وہ اگر لگائے گا, حلال حرام کی تمیز کیے بغیر اس کے لیے راستے کشادہ ہوتے چلے جائیں گے. تو معلوم ہوا کہ یہ دنیا تو پھر
اگر تو آخرت نہیں ہے تو دل یہ نیکی اور بدی کی تمیز جو ہے یہ عبث ہے، بیکار ہے، اس دنیا کے اعتبار سے تو اس کی صحیح توجیہ نہیں ہوتی۔ اس کی صحیح توجیہ اسی سے اتنا ممکن ہے کہ اس کے نتائج نکل کر رہیں گے، گندم از گندم میں رویت، جو سے جو، گندم سے گندم پیدا ہوتی ہے، جو سے جو، دنیا میں نہیں ہوتی، ضروری نہیں کہ ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے الٹا الٹا ہو جائے، لیکن یہ کہ ایک وقت آ کر رہے گا جب لوٹو گے کہ گندم سے گندم ہی اگی ہوئی ملے گی اور جو سے جو ہی اگے ہوئے ملے گے، اور کانٹے بولتے تو کانٹے ہی وہاں کاٹنے پڑیں گے۔ جس کو حضور نے یوں تعبیر فرمایا کہ یہ دنیا کیا ہے، اب دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے۔ چوتھی آیت، یعلم ما فی السماوات وما والارض ویعلم ما تسرون وما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور۔ یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے، ایک صفت ہے اللہ کی صفت علم، جس کو یہاں تین پیرایوں میں بیان کیا گیا۔ یعلم ما فی السماوات والارض، میں عرض کر چکا ہوں کہ سماوات اور ارض، اس کو قرآن استعمال کرتا ہے کل کون و مکان، جو کچھ کل کون و مکان میں ہے وہ اس کے علم میں ہے، بتائیے اس سے باہر کون سی بات رہ گئی، بات تو مکمل ہو گئی نا، اس کے علم میں ہے جو کچھ ہے آسمان اور زمین میں۔ لیکن اسی کی ایک سیکنڈ ڈائمنشن ہے، یعلم ما تسرون وما تعلنون، اور وہ جانتا ہے اس کو بھی جسے تم چھپاتے ہو اور اس کو بھی جسے تم ظاہر کرتے ہو۔ اب یہاں بھی بات مکمل ہو گئی، کافی طویل عرصے تک میں نے چونکہ ان صورتوں کا درس دیا ہے بار بار، اور ہر مرتبہ کوئی مجھے ایک نئی چیز نظر آتی ہے، میں خود حیران ہوتا ہوں کہ پہلے میں درس دے چکا ہوں، یہ بات سامنے نہیں آئی تھی، یہ کچھ ہی عرصہ ہوا ہے کہ ایک تیسری حقیقت منکشف ہوئی، ورنہ میں یہ سمجھتا تھا کہ واللہ علیم بذات الصدور، یہ تو وہی بات ہو گئی نا، جو تم چھپاتے ہو وہی تمہارے سینوں میں ہے نا، تو اس کا تو مطلب ہے تکرار محض ہے، یہ ایک اشکال تھا میرے ذہن میں، تکرار محض جو ہے وہ حسن نہیں ہے عبارت کا، وہ عیب ہے، تو ایک خلش تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو دور فرمایا۔ جب یہ حقیقت سامنے آئی، جب انسان ظاہر کرتا ہے چھپاتا ہے، یہ اس کے شعور کی سطح پر ہو رہا ہے، میں نے شعوری طور پر کسی چیز کو چھپایا اور شعوری طور پر کسی چیز کو ظاہر کرنے کا فیصلہ کیا، یہ اور لیول ہے، لیکن ایک تھرڈ لیول وہ ہے جس کا خود مجھے پتا نہیں ہے، وہ میرے شعور کی سطح پر نہیں ہے، میرے تحت شعور میں کیا کیا چیزیں ہیں، کیا کیا ابال ہے، کیا طوفان اٹھ رہے ہیں، بسا اوقات انسان کو اپنے اس سب کانشس مائنڈ کا خود تصور نہیں ہوتا۔ تو اللہ کو تو وہ بھی معلوم ہے کہ جس کا شعور تمہیں خود حاصل نہیں ہے، کہ تمہارے سینوں کے اندر کیا کچھ ہے، تمہارے اندر مخفی جو بھی محرکات عمل ہے وہ کیا کیا ہے، تمہارے تحت شعور میں کیا سازشیں اور کیا ہڈیاں پک رہی ہیں، اللہ اس کو بھی جانتا ہے، اس لیے کہ جہاں ارادہ آ جائے گا ارادے میں شعور ہے۔ یعلم ما تسرون وما تعلنون، وہ جانتا ہے اس کو بھی کہ جسے تم چھپاتے ہو اور اس کو بھی جسے کہ تم ظاہر کرتے ہو، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر تمہارے تحت شعور کے اندر جو کچھ مخفی ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے۔ وہو علیم بذات الصدور، یہاں تو ذات و صفات باری تعالیٰ کا ایک ذکر چار آیات میں ختم ہوا، اب ہماری رفتار آگے تیز ہو جائے گی، گھبرائیے نہیں۔ الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، یہ دو آیات اب آ رہی ہیں رسالت سے متعلق ایک بہت اہم بحث پر مشتمل، کیا تم تک پہنچی نہیں خبریں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے۔ اب دیکھیں چونکہ یہ مدنی سورت ہے، مکی سورتوں میں تفصیل سے ان قوموں کا ذکر آ چکا، قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، قوم شعیب، قوم لوط، آل فرعون، یہ چھ اقوام وہ ہے جن کا بتکرار و اعادہ قرآن مجید میں ذکر آیا، یہاں صرف اشارہ کر رہے ہیں، کسی کا ذکر نہیں، ان کا ایک خلاصہ نکالا جا رہا۔ الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا آ نہیں چکی تمہارے پاس خبریں ان کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے، فذاقوا وبال امرہم ولہم عذاب الیم، اس انکار کی پاداش ایک تو وہ تھی جو دنیا میں بھگت چکے، تباہ ہوئے، برباد ہوئے، نسیم منسیہ ہوئے، ختم کر دیے گئے، نام و نشان مٹا دیا گیا، قطع دابر القوم الذین ظلموا، ان کافروں کی جڑ کاٹ دی گئی، کلم یغلو فیہا، ایسے ہو گئے جیسے تھے ہی نہیں، اور ہمارے بھی کم سے کم ایک حصے پر اسی نوعیت کا عذاب آ چکا ہے کہ ایک ملک جس پر 800 برس حکومت کی تھی مسلمانوں نے، آج وہاں وجود نہیں، لا یرا الا مساکنہم،
جو آپ کو قوم ہود اور قوم ثمود کے بارے میں قرآن میں ذکر ملتا ہے کہ اب تمہیں ان کے کھنڈر نظر آ رہے ہیں. بس کوئی اقبال کسی وقت گیا اور قرطبہ میں بیٹھ کر خون کے آنسو رو کر آ گیا, لیکن یہ کہ اب وہاں غلغلوں سے جن کی لذت گیر اب تک گوش ہے, کیا وہ تکبیر اب ہمیشہ کے لیے خاموش ہے؟ یہ نقشہ یہ آنسو رو کر آ گیا. رولے اب دل کھول کر اے دیدہ خون آبابار, وہ نظر آتا ہے تہذیب حجازی کا مزار. جاتے ہوئے انگلستان جب جزیرہ سقلیہ کے قریب سے جہاز گزرا ہے تو خون کے آنسو رویا ہے وہ اللہ کا بندہ. تو ایک وہ پورا علاقہ, کتنی عظیم سلطنت, کتنی عظیم تہذیب, کتنا بڑا تمدن, کیا وہاں کے علوم اور فنون. اب یہ کہ سوائے کھنڈرات کے کچھ نہیں, لا یرا الا مساکنہم, یہ تو ہے دنیاوی سزا. فذاقوا وبال امرہم, ذاقوا فعل ماضی ہے, وہ چکھ چکے اپنے کیے کی سزا. لیکن ولہم عذاب علیم, اصل دردناک عذاب تو ابھی ان کے لیے ہے جو آخرت کا ہے. وہ آخرت کا عذاب جو ہے وہ تو کہیں زیادہ بھاری اور کہیں سخت ہے. وہ تو جو بھی مرے مر گئے, قوم دو اگر ڈوب گئی ڈوب گئی, ڈوبنے والے شخص کو دو چار منٹ ہی تکلیف میں گزارنے پڑتے ہوں گے نا, اس سے زیادہ کیا ہے وہ عذاب کے جو ابدی ہے, جس کی سوزش کبھی ختم نہیں ہوگی. کلما نضجت جلودہم بدلنا لہم جلودا غیرہ, جیسے کھالے جھلس جائیں گی تو ہم اور نئی کھالے دے دیں گے تاکہ وہ سوزش جو ہے, وہ چبھن جو ہے وہ برقرار رہے. ولہم عذاب علیم. اچھا اب یہ تو داستان ہے, وہ لمبی چوڑی داستان ہے, سورہ آراف میں, سورہ یونس میں, سورہ ہود میں, سورہ انکبوت میں, سورہ مومنون میں, کتنی مرتبہ سورہ شورا میں, وہ چھ داستانیں آئی ہیں, ایک آیت میں صرف ریفر کر دیا. اصل بات آ رہی ہے اگلی آیت میں, ان کا یہ حشر کیوں ہوا, سبب کیا تھا؟ ذالک بانہ, یہ اس لیے, بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات, ان کے پاس آتے رہے ان کے رسول واضح نشانیوں کے ساتھ, معجزات کے ساتھ, واضح تعلیمات کے ساتھ. بینات جمع ہے بینہ کی, بینہ مؤنث ہے بین کا, بین آپ کا لفظ بولتے ہیں, آپ خود بولتے ہیں اپنی زبان میں, بڑی بین سی بات ہے جو بالکل روشن ہو, از خود روشن ہو, جسے کسی دلیل کی حاجت نہ ہو, کسی ثبوت کی ضرورت ہو, بڑی بین سی بات ہے. تو بینہ اور بینہ اس کی جمع بینات, ان سے دونوں چیزیں مراد ہو سکتی ہیں, معجزات بھی جو لے کر آئے وہ بھی بالکل چونکہ روز روشن کی طرح حقیقت کو عیاں کر دینے والے ہوتے تھے, پھر یہ کہ جو تعلیم انبیاء کی تھی وہ لوگوں کی فطرت کی بالکل اس کی ترجمانی کرتے ہوئے آتی تھی, لہذا بینات ہے, جانی پہچانی شے تھی. ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات فقالوا ابشر یهدوننا, نوٹ کیجئے اس جملے کو, تو انہوں نے کہا کہ کیا ایک انسان ہمیں ہدایت دیں گے؟ ہماری طرح کے انسان, دو ہاتھ دو پاؤں دو آنکھیں دو کان, وہ جو ہندوؤں نے نقشے گھڑے ہوئے ہیں, کوئی کسی کی ناک جو ہے وہ ہاتھی جیسی بنا رکھی ہے, کسی کے ہاتھ جو ہے وہ 15-20 دکھا رکھے ہیں, تو یہ بھی اصل میں وہ انسانی ذہن کا وہ تصور کہ کوئی سپر نیچرل ہستی, کوئی جس کے آخر دو ہاتھ ہمارے ہیں, دو ہی دیوتا کے ہوئے تو کیا کمال ہوا دیوتا کا, اس کے کم سے کم 20 ہاتھ تو دکھاؤ تو نظر آئے کہ واقعی دیوتا ہے. لیکن یہ کہ رسول جب بھی آیا وہ تو بشر تھا, موسیٰ تھے, عیسیٰ تھے, ہارون تھے, محمد تھے صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں میں وہ بڑے بوڑھے بھی ہوں گے جنہوں نے ان کا بچپن دیکھا, گڈلیوں چلتے دیکھا, وہ بھی ہوں گے کہ جن کے سامنے وہ پروان چڑھے پلے بڑھے, وہ کھاتے پیتے رہے, دودھ پیا انہوں نے اور اسی طریقے سے کاروبار کیا. مال حاضر رسول یمشی فی الاسواق, یہ کیسے رسول ہیں, بازاروں میں گھومتے پھرتے, یا کلو تام, کھانا بھی کھاتے ہیں, تو کھانا کھاتے ہیں, بازاروں میں گھومتے پھرتے رہے, 40 برس تک تو ہم دیکھتے رہے انہیں کہ یہ کاروبار کرتے تھے, ادھر سے ادھر جاتے تھے, سودے کرتے تھے, تجارت کرتے تھے, انہیں کیسے مان لیا جائے کہ یہ ہماری ہدایت پر مامور کیے گئے؟ یہ ہے نبیوں اور رسولوں کے باب میں سب سے بڑی گمراہی, سب سے بڑی ٹھوکر جو ہمیشہ انسان نے کھائی. لیکن ذرا سی بات ہے, تھوڑی سی, میں اسے کسی فرقے وارانہ انداز میں نہیں آپ کے سامنے رکھ رہا, اس حقیقت کو یہاں نوٹ کرتے چلیے. بیماری ایک ہی ہوتی ہے, ظہور مختلف شکلوں میں ہو جاتا ہے. خون خراب ہے, تھوڑا کبھی ادھر نکل آئے گا, کبھی ٹانگ میں نکل آئے گا, وہ اصل میں جڑ ایک ہی ہے. یہ یہی بیماری ہے جس کے ظہور دو مختلف شکلوں میں ہوئے. رسولوں کی موجودگی میں ان کی بشریت اٹل تھی, لہذا بشریت کی بنیاد پر ان کی نبوت کا انکار کیا گیا,
ماں باپ جو زمانہ ہے اس میں وہ بشر اب سامنے نہیں ہے جنہوں نے رسول مانا، ان کی اکثریت نے ان کی بشریت کا انکار کیا۔ بات تو ایک ہی ہے، گویا کہ انکمپیٹیبل ہے یہ دو چیزیں، بشریت اور نبوت و رسالت، یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مل نہیں سکتی، جڑ نہیں سکتی۔ اس کی بنیاد پر انہوں نے رسالت کا انکار کیا اور رسول ماننے والوں نے بشریت کا انکار کیا۔ ان میں سے وہ بھی تھے جنہوں نے خدائی میں شامل کر دیا، وہ تو تسلیس ہو گئی نا، تو خدائی میں شامل ہے، خدائی ہے، گاڈ انکارنیٹ ہے، خدا حلول کیے ہوئے ہیں، وہ بشریت سے نکال کر انہوں نے الوہیت میں شامل کر دیا۔ کچھ اور ہیں جو وہاں تک نہیں پہنچتے، لیکن بہرحال وہ بشریت کا لفظ جو ہے وہ انہیں بھی گالی معلوم ہوتا ہے کہ یہ کیسے کہہ دیا جائے۔ تو بات وہی ہے کہ رسالت اور بشریت کے مابین استبعاد، ان دونوں کو بعید سمجھنا، ان دونوں کو ارریکنسیلیبل سمجھنا، ان دونوں کو انکمپیٹیبل سمجھنا، مرض وہی ہے۔ اس وقت اس کا ظہور ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کی نگاہوں کے سامنے موجود تھے، وہ جانتا تھا، اس نے محمد رسول اللہ کا انکار کیا ہے، محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب کا انکار تو نہیں کیا، یہ محمد ہے عبداللہ کے بیٹے، عبد المطلب کے پوتے، ابو طالب کے بھتیجے، حمزہ کے بھتیجے، زبیر کے بھتیجے، ٹھیک ہے تسلیم، لیکن انکار کس بات کا ہے؟ ان کی رسالت کا۔ ابشر یہدوننا، کیا بشر ہماری ہدایت کے اوپر معمور ہوں گے، وہ ہمیں ہدایت دیں گے؟ فکفروا وتولوا، انہوں نے کفر کیا، انکار کیا، اعراض کیا، پیٹ موڑ لی، واستغنى اللہ، بڑا پیارا انداز ہے یہ، انہوں نے پیٹ موڑ لی تو اللہ نے بھی شان استغنا کا اظہار فرمایا۔ اللہ کوئی انہا محتاج تو نہیں ہے کہ وہ تو اعراض کرے، اللہ پھر بھی پیچھے پیچھے ہاتھ جوڑے ہوئے آئے، اللہ نے اتنا بڑا کرم فرمایا، انہی میں سے کسی کو چنا جس کی سیرت جو ہے بے داغ، اور پھر اس کے پاس وحی کا پیغام بھیجا کہ خلق خدا کو ہدایت دو حق کی طرف، اور رہنمائی کرو ان کی، اور اپنے عمل سے بھی ان کے لیے نمونہ پیش کر دو، اور اپنے قول سے بھی ان پر حجت قائم کر دو۔ اتنا بڑا کرم، اتنا بڑا فضل، اور یہ اعراض کر رہے ہیں۔ فتولوا، انہوں نے اعراض کیا، واستغنى اللہ، تو اللہ نے بھی استغنا فرمایا۔ واللہ غنی اور حمید، اور اللہ تو ہے ہی غنی اور حمید، اللہ کو تو کوئی احتیاج ہے ہی نہیں، وہ تو بے نیاز ہے، اسے کسی کی کوئی احتیاج نہیں۔ وہ حدیث قدسی کے الفاظ میرے ذہن میں آئے کہ اے میرے بندو، اگر تمہارے سب کے سب لوگ، اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم، تمام اولین و آخرین اور جن اور انس جمع ہو جائیں، اور بڑے سے بڑے متقی جتنے متقی بن جائیں سب، یعنی میں اس کی وضاحت کیا کرتا ہوں کہ سب ابو بکر صدیق بن جائیں، تب بھی میری سلطنت میں کوئی دھیلے کا اضافہ نہیں ہوگا۔ اور اگر تم سب کے سب اول و آخر اور انس و جن، جو سب سے زیادہ بدتینت اور جو بد کردار انسان ہو سکتا ہے اور باغی ہو سکتا ہے، اتنا باغی ہو جائے میرے خلاف، گویا کہ وہ ابو جہل بن جائے، تب بھی میری سلطنت میں دھیلے بھر کی کمی نہیں آئے گی۔ یہ ہے اس کی شان استغنا۔ ہم اس کی شان استغنا کیا سمجھیں گے، یہ بھی الفاظ ہیں جن سے کوئی تاثر ہم قائم کر سکتے ہیں تھوڑا سا۔ تو فرمایا واستغنى اللہ، واللہ غنی حمید، اللہ تو غنی ہے ہی اور حمید ہے ہی، حمید وہ ہے جس کی حمد خود بخود ہو رہی ہو، کوئی کرے نہ کرے، اپنے ذات میں خود محمود ستودہ صفات۔ یہ دو آیتیں جو ہے رسالت کے موضوع پر پوری ہوئی۔ اب دیکھیے تیسری آیت ہے آخرت کے موضوع پہ۔ زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، یہ زوم کے لفظ کو پہچانیے، زوم آپ اردو میں بھی بولتے ہیں کہ فلاں کو بڑا زوم ہو گیا، کیا معنی ہے، کچھ نہیں سمجھتا، اپنے آپ کو بہت کچھ ہے، تو زوم خیال خام یا بے بنیاد خیال کو کہتے ہیں۔ زعم الذین کفروا، ان کافروں کو یہ زوم ہو گیا ہے، یہ مغالطہ لاحق ہو گیا ہے، انہیں یہ خیال خام لاحق ہو گیا ہے، وہ اس مغالطے میں مبتلا ہو گئے ہیں، کیا اللن یبعثوا، کہ وہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے۔ موت کا انکار، ریزرکشن کا انکار، باسِ بعد الموت کا انکار، آخرت کا انکار، اب یہ اس کا ذکر ہو رہا ہے۔ زعم الذین کفروا اللن یبعثوا، اب جواب نوٹ کیجئے، اور اللہ تعالیٰ توفیق دے تو یہ فیصلہ کر کے اٹھیے کہ یہ سورت جتنی آج ہم پڑھ سکیں، مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ پوری نہیں کر سکیں گے، اس لیے کہ ڈاکٹر صاحب کی تقریر کے لیے بھی ہمیں وقت رکھنا ہے، بہرحال جتنی پڑھ سکیں اتنی آج ہی رات کوشش کیجئے کہ یاد کر لیں،
اگر کر لیں گے تو انشاءاللہ جس ترتیب سے میں چیزیں بیان کر رہا ہوں وہ بھی محفوظ ہو جائیں گی آپ کے ذہن میں، اس لیے کہ وہ مینٹل ایسوسیشنز قائم ہو جاتی ہیں الفاظ کے ساتھ مل کر، وہ چیزیں جو ہیں آپ کے ذہن میں انشاءاللہ اس ربط کے ساتھ محفوظ ہو جائیں گے۔ زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، زوم ہو گیا ہے، مغالطہ ہو گیا ہے، خیال خام ہے ان کا کہ یہ اٹھائے نہیں جائیں گے۔ اب جواب سنیے، قل، اے نبی کہہ دیجئے، بلا کیوں نہیں، وربی اور مجھے اپنے رب کی قسم ہے، لَتُبْعَثُنَّ ثُمَّ لَتُنَبَّؤُنَّ بِمَا عَمِلْتُمْ، تم لازماً اٹھائے جاؤ گے اور پھر تمہیں لازماً بتا دیا جائے گا جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے۔ وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ تمہیں مشکل نظر آتا ہے، تمہیں کٹھن نظر آتا ہے کہ یہ جو مر گئے سب، جنہیں ہزاروں برس گزر گئے، جن کی ہڈیاں بھی اب مٹی ہو کر مٹی میں مل چکی، جن کے خلیات تحلیل ہو چکے، جن کے الیکٹرونز اور پروٹونز بھی پتہ نہیں کسی اور شے میں شامل ہو کر کہاں سے کہاں گئے، اب کیسے جمع کر دیا جائے گا؟ یہ تمہارا ذہن ہے، تمہارا وہ تنگ ذہن، تم اپنی اسی سنار والی ترازو سے اللہ کی قدرت کو تول رہے ہو۔ اللہ کی قدرت تو وہ ہے کہ جو تمہارے تصور سے باہر ہے، ہوا علی کل شے قدیر، وہ ہر شے پر قادر ہے، تو کیا یہ اس ہر شے سے خارج ہے؟ اگر وہ اس پر قادر نہیں تو پھر وہ خدا کا ہوا، وہ تو ایک بہت بڑا ایٹریبیوٹ جو اس کا ہے قدرت، وہ اگر نکل گیا تو پھر وہ کیا ہے؟ اس کی قدرت محدود ہوئی تو ذات محدود ہو گئی، پھر وہ خدا نہیں ہے، وہ تمہارے اپنے ذہن کا تراشیدہ کوئی شے ہے۔ رستاز یک بنتا استاد در بندے دیگر، می تراشد فکر ما ہر دم خدا بندے دیگر، یہ اپنے ذہن سے خدا بند تراشتے رہتے ہو، وہ ہے تمہارے اپنے ذہن کی تراشیدہ ایک مخلوق۔ اللہ تو وہ ہے جو علی کل شے قدیر ہے، جب علی کل شے قدیر ہے تو ذالک علی اللہ یسیر، تو یقیناً یہ اللہ پر بہت آسان۔ اچھا، اس میں ایک اشکال ذہن میں آتا ہے، شاید بعض رات کے آیا ہو، کہ اس میں دلیل کون سی ہوئی؟ انہوں نے کہا اٹھائے نہیں جاؤ گے، کہہ دیا گیا کہہ دو قسم کھا کر زور دے کر ضرور اٹھائے جاؤ گے، تو دلیل تو کوئی نہیں۔ ایک بات بغیر قسم کے کہہ دی جائے، اس کے لیے دلیل مانگی جائے تو قسم اس پر کھا دی جائے، تو دلیل کون سی ہوئی؟ یہ ایک اشکال ہے، اس کا حل کیا ہے اس کو سمجھیے۔ اصل میں ایک ہے قول اور ایک ہے قائل، کہنے والا، اس کہنے والے کی شخصیت دلیل ہوتی ہے، کون کہہ رہا ہے، کس سے کہلوایا جا رہا ہے، وہ کہ جس سے کبھی جھوٹ کا کوئی تجربہ کسی کو نہیں ہوا، جس کو الصادق انہوں نے خود مانا، الصادق الامین، جس کی سیرت بے داغ ہے، وہ کہہ رہا ہے۔ یاد ہوگا کہ حضور نے پہلا جو وعظ فرمایا ہے یا پہلا جو اجتماع عام کیا ہے اور جو خطاب عام فرمایا ہے، اس میں پہلے یہی بات منوائی، جب آپ کو حکم ہوا فسدا بما تومر، اور آپ پھر کوہ صفا پر چڑھے اور آپ نے نعرہ لگایا وا صباحا، اور لوگ جمع ہوئے دوڑے، کیونکہ یہ نعرہ لگایا جاتا تھا وہاں جب کسی خطرے کی خبر دینی ہوتی کہ فلا قبیلہ حملہ کرنے والا ہے، اپنے بچاؤ کا بندوبست کرو، تو وا صباحا، اور عام طور پر وہ شخص اونچی جگہ پر کھڑا ہوتا تھا، نظیر عریاں ہوتا تھا، بالکل بادر ذات برہنہ ہو کر اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر نعرہ لگاتا تھا، اسی لیے اس کو نظیر عریاں کہتے ہیں، نظیر کے معنی خبردار کرنے والا، کی وجہ یہ ہے کہ وا صباحا کی آواز جہاں تک گئی وہ تو گئی، بہت دور سے بھی دیکھ لیں گے کہ ایک ننگا آدمی اوپر کھڑا ہوا ہے کہیں، تو یہ ان کا عام طریقہ تھا کسی خطرے سے خبردار کرنے کے، حضور نے وہ پورا طریقہ اختیار کیا سوائے اس میں ننگے ہونے کے۔ اس میں ہمارے لیے رہنمائی ہے کہ جو بھی ذرائع ابلاغ کسی وقت ہو، اس میں ہمیں اپنی اقدار کو ملحوظ رکھتے ہوئے ان سب کو استعمال کرنا ہوگا، ورنہ ابلاغ کا حق ادا نہیں ہوگا۔ جس طریقے سے کہ بات معاشرے میں پہنچائی جا سکتی ہے، جس طریقے سے کہ لوگ بات کو سنتے ہیں اور سمجھتے ہیں، اگر وہ طریقہ آپ اختیار نہیں کریں گے تو اپنی جگہ پر آپ کہہ کر فارغ ہو جائے وما علینا الا البلاغ، لیکن وہ بلاغ بلاغ ہوتا نہیں ہے جب تک کہ آپ وہ سارے ذرائع ابلاغ استعمال نہ کریں جو بھی آپ کے لیے ممکن ہو، جن تک کہ آپ کا پہنچنا، جس کے کہ لوگ عادی ہو چکے۔ تو یہ میں نے ایک ضمنی بات کہی، اب آئیے اس کی طرف۔ حضور نے پہلی بات کیا فرمائی؟ لوگوں تم نے مجھے کیسا پایا؟ جب جمع ہو گئے لوگ کہ آپ کو سچا پایا، صادق اور الامین۔ دوسری بات، اگر میں تمہیں خبر دوں کہ پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر ٹوٹ پڑنا چاہتا ہے، تو تم مانو گے؟ بالکل مانیں گے۔
کیوں مانیں گے؟ آپ ہیں بھی سچے، آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ دوسرا یہ کہ آپ بلندی پر کھڑے، آپ پہاڑ کی چوٹی پر جو کھڑا ہو وہ دونوں طرف دیکھتا ہے، اسے وہ بھی نظر آ رہا ہے، یہ بھی نظر آ رہا ہے۔ اور یہ بہترین تمثیل ہے نبوت کے لیے۔ نبوت اس مقام بلند کا نام ہے کہ جہاں سے عالم دنیا اور عالم آخرہ بیک وقت نظر آتے ہیں، اس لیے کہ محمد رسول اللہ نے جو خبر دی ہے تو وہ صرف کسی عقل اور منطق سے حاصل شدہ نتائج نہیں ہے، وہ آپ کا مشاہدہ ہے۔ وہ جو مصرع ہے کہ قلندر ہرچے گویت دیدہ گویت، میں یہ قلندر کا بدلہ کرتا ہوں اس میں سے، پیغمبر ہرچے گویت دیدہ گویت، انہیں جہنم دکھائی گئی ہے، انہیں جنت کی سیر کرائی گئی ہے، شب معراج میں نہیں اس دنیا میں نماز پڑھتے ہوئے جہنم سامنے لے آئی گئی، حضور پیچھے ہٹے، جنت سامنے لے آئی گئی، اور اس کے خوشے کو ایک خوشہ لینے کے لیے ہاتھ آپ کا اٹھ گیا اور آپ نماز پڑھا رہے۔ تو یہ مشاہدے ہیں، پیغمبر ہرچے گویت دیدہ گویت۔ تو وہ جو اس مقام بلند پر ہے، اس اعتبار سے یہ پریمبل ہے اس خطاب عام کا۔ اس کے بعد آپ نے اس عذاب کی خبر دی کہ میں تمہیں خبردار کرتا ہوں اس عذاب الہی سے، جس پر کہ پھر ہنگامہ ہو گیا۔ ہم سمجھے تھے کہ واقعی کوئی کام کی بات بتانے کے لیے جمع کیا، اپنے اپنے کاموں میں تھے، دھندوں میں تھے۔ سگا چچا ہے، اس نے اس وقت کہا تب لکا لہٰذا جماعتنا، تمہارے لیے ہلاکت ہو، بربادی ہو، تم نے اس کام کے لیے ہمیں جمع کیا تھا۔ ہم سمجھے واقعی کو خطرے کی بات ہے اور اس کی تم خبر دینے کے لیے ہمیں بلا رہے۔ تو یہاں ایک اور بات میں نوٹ کرا دوں کہ یہ جو اس آیت کا انداز ہے، یہ تو بات سامنے آ گئی کہ اس میں اصل دلیل کیا ہے، وہ حضور کی شخصیت۔ قل بلا وربی لتبعثون، اے نبی کہہ دیجئے کیوں نہیں، مجھے اپنے رب کی قسم ہے کہ تم لازم اٹھائے جاؤ گے۔ اب اس میں دلیل کون سی ہے؟ دلیل شخصیت ہے محمد الرسول اللہ کی۔ اس کی ایک بات اور سمجھ لیجئے، مجھے خطبات نبویہ کا ایک سلیکشن ہے جو نہج البلاغہ کے آخر میں ایک اپینڈکس کی حیثیت سے شامل کیا گیا ہے۔ نہج البلاغہ اصلاً تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبینہ خطبات اور خطوط اور تقاریر پر مشتمل ہے۔ مبینہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے نزدیک سب کی نسبت حضرت علی کی طرف درست نہیں ہے، بارہ اہل تشیع کے نزدیک درست ہے، لیکن یہ کہ میری دلچسپی کی چیز اس میں خطبات نبویہ آخر میں ایک سیکشن ہے، اس میں خطبہ میں نے پڑھا ہے، میرا کتاب چاہے دعوت اللہ اس میں وہ پورا میں نے نقل کیا ہے۔ وہ خطبہ جو ہے انداز ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بالکل جیسے کہ یہ جو حضور کو فرمایا گیا، قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، اگر اس کی شرح دیکھ لیے تو وہ خطبہ ہے۔ اور میرا گمان غالب ہے کہ وہ خطبہ جو ہے وہ وہی ہے کہ جو کوہ صفا پر آپ نے دیا ہے۔ وہ خطبہ سن لیجئے، اس لیے کہ میں آج ایک رکوع پر ہی درس ختم کر دوں گا، دوسرا رکوع انشاءاللہ آپ اگلے مہینے پڑھیں گے۔ وہ اس قدر جامع خطبہ ہے، حضور نے آغاز فرمایا ان الرائد لا یکذب اہلہ، لوگوں دیکھو کسی قافلے کا راستہ بتانے والا، اگلی منزل کا تعین کرنے والا کبھی اپنے قافلے والوں کو دھوکہ نہیں دیتا۔ یہ بھی ایک تمثیل ہے جو حضور یعنی بلڈ اپ کر رہے ہیں ایک پس منظر اور ایک تمہید کے طور پر۔ رائد ہوتا تھا اس زمانے کے، آپ تصور کیجئے سفر کا قافلہ جا رہا ہے لکو دکسیرا، اب یہ کہ اگلی منزل کہاں ہے، جہاں چارہ بھی ہو اونٹوں کے لیے، جہاں کچھ پانی بھی ہو ہمارے لیے، اس پر اس پورے قافلے کی ہلاکت یا اس کی بچنے کا دار و مدار ہے۔ اگر ذرا بھٹک گئے تمہارے گئے، پھر کہاں کا پانی اور کہاں کا چارہ، صحرا لکو دکسیرا کے اندر پھر بچنے کی کوئی شکل نہیں۔ تو جو معتمد ترین انسان ہوتا تھا، جس کے بارے میں کوئی شک نہ ہو کہ یہ ہمیں دھوکہ دے گا، اسی کو رائد بنایا جاتا تھا۔ لہذا فرمایا کبھی تجربہ نہیں ہوا کہ رائد نے دھوکہ دیا ہو اپنے قافلے والوں کو۔ یہ لفظ بھی آپ نے اپنے لیے استعمال کیا ہے کہ میں بھی در حقیقت اس قافلہ انسانیت کو اس کی اگلی منزل کی خبر دینے کے لیے آیا ہوں، وہ اگلی منزل آخرہ ہے۔ ان الرائد لا یکذب اہلہ، واللہ خدا کی قسم، لو کذبت الناس جمیعا ما کذبتکم ولو غررت الناس جمیعا ما غررتکم، خدا کی قسم بالفرض اگر میں تمام نوع انسانی سے جھوٹ بول سکتا تب بھی تم سے کبھی جھوٹ نہ بولتا۔ میرے اپنے قبیلے کے لوگ، مائی اون کتھ اینڈ کن، چونکہ شروع کا دور ہے، کون ہے، سب قریشی ہیں نا، وہ ایک ہی قبیلہ ہے، محمد کا قبیلہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بالفرض اگر میں جھوٹ بولتا بھی تو کیا تم سے بولتا؟ ولو غررت الناس جمیعا ما غررتکم، بالفرض اگر میں دھوکہ دیتا کسی کو تب بھی تمہیں کبھی دھوکہ نہ دیتا۔ یہ ہے تمہید۔ اب اس کے بعد آپ نے اپنی دعوت پیش کی، واللہ الذی لا الہ الا ہو،
اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ توحید آ گئی. انی لرسول اللہ الیکم خاصۃ والی الناس کافۃ، میں یقیناً اللہ کا بھیجا ہوا فرشتادہ رسول ہوں تمہاری طرف بالخصوص اور پوری نوع انسانی کی طرف بالعموم، یہ رسالت آ گئی. اب آخرت کی بات، واللہ خدا کی قسم لتموتن کما تنامون، تم سب پر موت وارد ہو کر رہے گی جیسے کہ روزانہ رات کو سو جاتے ہو. ثم لتبعثن کما تستيقظون، پھر تم سب کو اٹھا لیا جائے گا جیسے کہ روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو. ثم لتحسبن بما تعملون، پھر تم سب سے حساب لیا جائے گا اس کا کہ جو عمل تم کر رہے ہو. ثم لتجزون، پھر لازمًا تمہیں بدلہ مل کر رہے گا. بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، بھلائی کا بھلا بدلہ برائی کی بری سزا. وانها لجنت ابدا او لنار ابدا، اور وہ یا تو جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور یا پھر آگ ہے ہمیشہ ہمیشہ. یہ خطبہ ذہن میں رکھیے. تو قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، یہ بالکل معلوم ہوتا ہے کہ امتثال امر ہو رہا ہے. اس حکم کی تعمیل گویا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے کی شکل میں کی. اب یہاں وہ سات آیتیں ختم ہو گئیں جو میں نے تجزیہ کر کے بتایا تھا. سات آیات میں ایمانیات ثلاثہ کا ذکر، تذکرہ، بیان، اور جو ہے اس میں نسبت و تناسب بالکل وہی ہے ٹھیک کہ اہم ترین ہے ایمانیات میں توحید. ایمان جب آپ ایمان مجمل کے الفاظ اگر آپ دیکھیں گے اس میں صرف ایمان باللہ کا ذکر ہے. آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، اس لیے کہ جڑ بنیاد تو ایمان جو ہے باللہ ہے. اللہ پر ایمان ہی کی ایک فرع ہے، ایک کرونری ہے آخرہ. اللہ کے صفت عدل کا ظہور ہوگا آخرت میں. اللہ ہی کی ایک صفت کا ظہور ہے نبوت و رسالت، صفت ہدایت. الہادی اللہ ہے، اور اس کی ہدایت کا ایک نظام یہ ہے کہ جو اس نے نبوت و رسالت کی شکل میں دنیا میں جاری فرمایا. اصل ایمان ایمان باللہ، اصل دین کا لب لباب توحید. لہذا چار آیات توحید پر، دو رسالت پر، ایک آخرت پر. اب آ رہا ہے اس فا کے ذریعے سے، فآمنوا باللہ ورسولہ. اللہ ہے کوئی مانے نہ مانے، نہیں مانے گا اپنے آپ کو برباد کرے گا، مانے گا فوز و فلاح سے ہمکنار ہوگا. لہذا وہ جو شروع میں کہا تھا فمنکم مومن منکم کافر ومنکم مومن، اب یہاں وہ مومن بننے کی دعوت دی جا رہی ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم. والنور الذی انزلنا، اور اس نور پر کے جو ہم نے نازل فرمایا قرآن. واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ کے تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. پہلی بات تو یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہاں اب وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ ریشو پروپورشن ریورس ہو رہی ہے، کانورس ہے. وہاں چار آیتیں توحید کی اور دو تھیں رسالت پر، یہاں جب دعوت ایمان آئی تو ایک ہی آیت میں توحید اور رسالت دونوں کو جمع کر لیا گیا. اور دو آیتیں اب آگے آئیں گی آخرت پر، جبکہ وہاں ایک آیت میں آخرت کا ذکر تھا، تو ایک بیلنس پیدا ہو جاتا ہے. لیکن اصل بات جس کی طرح میں توجہ دلاؤں گا، یہ خبیر اور بصیر کے الفاظ ہیں. میرے ذہن میں ایک عرصے تک یہ اشکال بھی رہا ہے، یہ میں یہ راز کی بات نہیں ہوتی ہے، آدمی کے ذہن کے اندر کچھ سوالات رہتے ہیں تو جب وہ حل ہو جائے تبھی ان کا تذکرہ ہونا چاہیے. وہ یہ ہے کہ سورہ حدید میں بھی میں نے دیکھا کہ پہلے اللہ کے بارے میں بصیر کا لفظ آتا ہے پھر خبیر کا آتا ہے، یہاں بھی وہی ہے، پہلے بصیر پھر خبیر. میں حیران ہوتا تھا کہ عام طور پر سعودی ترتیب ہوا کرتی ہے، جو چیز زیادہ اہم ہو وہ بعد میں آئے، جو نسبتاً کم ہو وہ پہلے آئے، تاکہ مضمون کا ایک ارتقاء ہو، وہ اپنے کلائمیکس کی طرف تدریجاً ترقی کرتا ہوا بڑھے. یہاں میرا اندازہ یہ تھا کہ بصیر میں زیادہ زور ہے، اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہیں، اور خبیر جو ہے وہ اس کے مقابلے میں نسبتاً کچھ اتنا زوردار لفظ نہیں، اللہ باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. لیکن بعد میں ایک حقیقت منکشف ہوئی. غور کیجئے کہ ہمارے جو معاملات ہیں ان میں نوٹ کی بصارت کا تعلق ہے اس حق کے ساتھ، اور خبر کا تعلق جو ہے وہ ہے دماغ کا. ہمیں سکھا اس سے صرف وہ سینس ڈیٹا جو ہے وہ پاس ہو گیا، کنوے ہو گیا ہے. اب اس کو انٹرپریٹ کر کے، ڈیسائفر کر کے،
اس کا جو حقیقی علم ہے وہ در حقیقت یہاں حاصل ہوا ہے. بصارت پہلے ہے اور حقیقی خبر جبکہ اس اصل شخصیت کو کوئی چیز جو ہے اس کی اطلاع مل گئی ہو. اگر درمیان میں سے وہ درس کاٹ دی جائے تو بصارت انٹیکٹ ہوگی لیکن خبر حاصل نہیں ہوگی, اس لیے کہ وہ جو یہاں سے کنوے ہو رہا ہے جو بھی وہ سینس ڈیٹا, وہ جو ہے وہاں جہاں پر کہ اصل میں وہ خبر ہوئی ہے, جہاں پہنچے گا تو خبر ہوگی. تو یہ در حقیقت ہماری وہی ترتیب ہے. اور قرآن مجید نے چونکہ کلم الناس علی قدر عقولہم کو مد نظر رکھا ہے, جو انسان کے مشاہدات ہیں, جو اس کے اپنے تجربات ہیں, اس کے حوالے سے بات ہو تبھی اس کی سمجھ میں آئے گی, ورنہ وہ چیز. اسی لیے کہا گیا کہ عالم آخرہ کی چیزیں وہ ہیں جو تمہیں یہاں نہیں جان سکتے کہ کیا ہے. حضور کی حدیث ہے کہ جنت کی نعمتیں وہ ہیں, ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر, جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی نہ کسی کان نے سنی نہ کسی انسان کے دل پر ان کا کبھی کوئی تصور بھی آیا, وہ نعمتیں ہیں. اس لیے بس اجمال المال ہو, جو کہہ دیا گیا تسلیم کر لو. باقی یہی وجہ اصل میں ہمارے یہاں خامخواہ فتنے اٹھتے ہیں جو عالم برزخ اور عالم آخرت کی تفاصیل میں جا کر جب بحثیں شروع کر دیتے ہیں تو پھر فرقہ پرستی اور یہ اور وہ, اور وہ حیات بعد ممات اس کی کیا کیفیت ہے, اور حضور کی حیات جو ہے حیات النبی اس کی بھی جب تک کہ پوری ڈیٹیل معین نہ کر لے چین نہیں آتا. حالانکہ اجمالا ایمان رکھنا چاہیے اور اجمالی ایمان ہی کے اندر عافیت ہے, اس لیے کہ اس عالم کی اصل حقیقت کو یہاں ہم نہیں سمجھ سکتے. وہ تو جو کچھ ہمیں بتا دیا گیا ہے بس اسی پر اکتفا کرنی چاہیے. تو یہی ہے معاملہ یہاں بھی کہ ہمارا جو اپنا ایک تصور ہے اس میں بصر اور خبر, خبر جو ہے وہ مؤخر ہے اور بصر جو ہے اس کا ایک ذریعہ بنتی ہے. لہذا ہر جگہ پر یہ دیکھیں گے آپ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت بصارت کا ذکر پہلے آئے گا اور اس کی خبر, اس کے باخبر ہونے کا ذکر بعد میں آئے گا. واللہ بما تعملون بصیر, یہ آیت نمبر 3 میں تھا, آیت نمبر 2 میں. اور واللہ بما تعملون خبیر, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے کما حقہ باخبر ہے. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن, اب یہ ایمان بالآخرہ, وہ دن جس دن کے وہ تمہیں جمع کرے گا, جمع کرنے کے دن. بڑا پیارا انداز ہے یہاں, یوم یجمعکم لیوم الجمع, اس میں تکرار ہے لیکن بہت خوبصورت تکرار ہے. وہ دن کے جس دن وہ تمہیں جمع کرے گا, جمع کرنے کے دن. ذلک یوم التغابن, جان لو کہ وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن. یہ ہے آخرت پر ایمان کا, جس کو کرکس آف دی میٹر آپ کہتے ہیں, لبے لبان اس کا خلاصہ کیا ہے کہ ہر شخص کے ذہن میں کوئی نہ کوئی معیار ہے کامیابی اور ناکامی کا, کوئی اس نے اپنا ایک سٹینڈرڈ بنایا ہوا ہے, دوڑ میں لگا ہوا ہے, مقابلہ ہو رہا ہے, مسابقت ہو رہی ہے. بھلے کل وجہت ہوا مولیہا فاستبقوا الخیرات, یہاں ہار بھی ہوتی ہے جیت بھی ہوتی ہے. ہار جاتا ہے انسان تو پشمردہ ہو جاتا ہے, دل اس کا بج جاتا ہے, بسا اوقات ہمتیں جواب دے جاتی ہیں, مایوسی تاری ہو جاتی ہے, یہاں تک کہ خودکشی کر بیٹھتا ہے. ذرا سی یہاں کی جیت ہو جائے تو پھولے نہیں سماتا, اس کے اب زمین پر پاؤں نہیں جمتے. تکبر اور غرور یہ سب کچھ کیوں ہے کہ اس نے اس ہار کو ہار سمجھا ہوا ہے اور اس جیت کو جیت سمجھا ہوا ہے, حالانکہ اصل ہار اور جیت کا فیصلہ قیامت کے دن ہونا ہے. سارا مغالطہ یہ ہے, یہاں کی ہار ہار نہیں, یہاں کی جیت جیت نہیں. ہو سکتا ہے یہاں کی ہار یہاں کی ہزار جیتوں سے زیادہ قیمتی ہو, جس نے اپنی جان ہار دی حق کے لیے اس سے زیادہ جیتا ہوا کوئی ہوگا؟ حضرت حمزہ سے زیادہ جیتا ہوا کوئی ہوگا؟ حضرت موسیٰ بن عمیر سے زیادہ کامیاب کوئی ہوگا؟ حضرت سمیہ اور حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ان سے زیادہ کامیاب کوئی ہوگا؟ یہ سارا معاملہ اسی پر ہے. یہ ساری بھاگ دوڑ در حقیقت یہاں کی ہار کو ہار سمجھا, یہاں کی جیت کو جیت سمجھا, یہی سارا مغالطہ ہے. اس کو سورۃ الفجر میں جس طریقے سے بڑے لطیف پیرائے میں لایا گیا ہے اس کو بھی ذہن میں لے آئیے. ایک شکوے کے انداز میں فرمایا, فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. انسان کا معاملہ عجیب ہے, جب اس کا رب اسے آزماتا ہے, اسے عزت دیتا ہے, دولت دیتا ہے, وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دی. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ,
اور جب اس کا رب اسے آزماتا ہے اور اس پر رزق جو ہے کوئی تنگ کر دیتا ہے، ناپ توڑ کر دینا شروع کر دیتا ہے، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا۔ بتائیے اس میں غلطی کون سی ہے؟ یعنی گمراہی کا ایک درجہ تو یہ ہوتا کہ اگر اسے دنیا میں دولت ملتی تو وہ کہتا ہے لکشمی بائی کی کرپا سے مل گئی ہے، یہ ذلہ ضلالم بعیدہ ہوا، اس سے تو یہ ہدایت پر ہے نا جو اس کو اللہ کی طرف منسوب کر رہا ہے۔ اگر اس پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتا ہوں او فلاں دیوتا جو ہے اس کی میں نے قربانی ابھی پیش نہیں کی، معلوم ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ مصیبت آ گئی، یہ ہے ذلہ ضلالم بعیدہ۔ لیکن اس کے مقابلے میں تو یہ ہدایت پر ہے شخص جو اگر یہاں پر فراخی ملی تو اس نے اللہ کی طرف کہا کہ اللہ نے مجھے عزت دی، اور اگر یہاں تنگی آئی تو اسے بھی اللہ کی طرف منسوب کیا، اللہ نے مجھے یہ ذرا ذلیل کر دیا۔ لیکن اس میں گمراہی ہے، وہ گمراہی کیا ہے؟ تم یہاں کی عزت کو عزت سمجھ رہے ہو، یہاں کی ذلت کو ذلت سمجھ رہے ہو، یہ گمراہی ہے دوسری۔ جب تک کہ اس کا کانٹا دل سے نہیں نکلے گا تمہاری جد و جہد کا نقشہ نہیں بدلے گا، تمہاری ساری توانائیاں، تمہاری ساری قوتیں، تمہاری ساری بھاگ دوڑ، تمہاری صبح و شام کا جو بھی تمہاری کوششیں ہیں وہ سب لگی ہوں گی اس دنیا کے حصول میں، اس لیے کہ تم نے یہاں کی عزت کو عزت سمجھ لیا ہے، یہاں کی ذلت کو ذلت سمجھ لیا ہے، حالانکہ یہاں کی عزت عزت نہیں۔ زیادہ سے زیادہ یوں سمجھیے کہ 3 گھنٹے کا کوئی کھیل ہے، یہ کو بادشاہ بنا دیا، کسی کو فقیر بنا دیا، وہ 3 گھنٹے کے بعد کپڑے اتار کے اور وہ سارا میک اپ ختم کر کے جب بادشاہ سلامت باہر آتے ہیں تو وہ بھی وہ 2 ٹکے کے آدمی ہے، اور جو فقیر آتا ہے تو اس کی قیمت بھی کم سے کم اتنی تو ہے، اس سے زائد برابر ہے کچھ نہیں، وہ بھی ایکٹر ہے، یہ بھی ایکٹر ہے۔ اسی طریقے سے وہ بھی ایک حالت ابتلاء ہے، اس میں اصل میں جس پر لوگ غور نہیں کرتے وہ لفظ ابتلاء ہے۔ فامل انسان و اذا مبتلاہ ربہ، جب اس کا رب اسے ابتلاء میں ڈالتا ہے، ابتلاء کی ایک شکل یہ کہ دولت خوب دی، خوب اس کو ثروت میں اور دولت کے اندر جو ہے مالا مال کر دیا، ابتلاء تھا یہ، اسے عزت سمجھ بیٹھا، ہار گیا، ہارا گیا۔ اسی طریقے سے وَأَمَّا إِذَا مُبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، وہ بھی ایک ابتلاء ہے، آزمائش ہے کہ رزق جو ہے تنگی کے ساتھ آ رہا ہے، وہ اسے ذلت سمجھ بیٹھا، حالانکہ وہ بھی ابتلاء، یہ بھی ابتلاء، وہ بھی ایکٹر، یہ بھی ایکٹر، یہ حالت بھی ابتلاء اور وہ حالت بھی ابتلاء۔ اس میں ایک تیسرا درجہ اور بھی ہے ہدایت کا، وہ جو آخری پارے میں آتا ہے، یہ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ، اسی طرح ہدایت بھی درجہ بدرجہ منکشف ہوتی ہے۔ پہلی ہدایت کیا تھی؟ کہ اللہ ہی ہے عزت دینے والا، اللہ ہی ہے ذلت دینے والا، تُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، یہ بھی ہدایت ہے، اسی لیے سورہ آل عمران کی آیت کوٹ کر رہا ہوں، ہدایت ہے، اس کے مقابلے میں ہدایت ہے۔ زمین کے مقابلے میں پہلی سیڑھی اونچی ہے، پہلی سیڑھی کے مقابلے میں دوسری اور اونچی ہے، دوسری کے مقابلے میں پہلی کو آپ نیچی کہیں گے، فرش کے مقابلے میں وہ اونچی ہے، تیسری سیڑھی کے مقابلے میں دوسری نیچی ہے، دوسری کے مقابلے میں تیسری اونچی ہے، تو یہ اونچ اور نیچ جو ہے ریلیٹو ہے۔ اسی طریقے سے ہدایت و ضلالت ہے، بدترین ضلالت تو یہ ہوئی کہ یہ لکشمی بائی کی کرپا ہے اور یہ فلاں دیوتا کا غصہ ہے، یہ بدترین ذلہ ضلالم بعیدہ۔ ہدایت میں پہلا قدم کیا آیا؟ تُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، دوسرا درجہ کیا آیا؟ کہ یہاں کی عزت عزت نہیں، یہاں کی ذلت ذلت نہیں، دونوں حالت ابتلاء ہے لہذا مساوی ہے۔ تیسرا درجہ جو ہے ٹاپ کی جو ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ عام طور پر جن لوگوں پر یہ دوسرا درجہ منکشف ہو جاتا ہے وہ بھی یہ غربت کی آزمائش کو سمجھتے ہیں کہ زیادہ کڑا امتحان ہے، اور دولت کی آزمائش کو اتنا مشکل امتحان نہیں سمجھتے، حالانکہ حقیقت برعکس ہے، اصل آزمائش وہ دولت والی آزمائش ہے جس میں غفلت طاری ہوتی ہے، وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما قل و کفا خیر مما کثر و الہا، جو کم ہو کفایت کر جائے، کسی کے سامنے دست سوال دراز کرنا نہ پڑے، یہ کہیں بہتر ہے اس سے کہ جو کثرت ہو لیکن اس کے نتیجے میں غفلت پیدا ہو جائے، کثرت تو غفلت پیدا کرے گی۔ اس کا سب سے بڑا جو میرے سامنے آتا ہے منظر وہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، ان پر ایک ابتلا آیا جبکہ ان پر مار پڑ رہی تھی خلق قرآن کے مسئلے میں، جس کے لیے الفاظ یہ آئے ہیں کہ وہ مار ماری گئی ہے کہ ہاتھی کو بھی ماری جاتی تو بلبلا اٹھتا، لیکن اس پوری ابتلا میں کبھی آنکھ میں آنسو نہیں آیا۔ پھر حالت بدل گئی، خلافت تبدیل ہو گئی، اب نیا خلیفہ آ گیا، دارالخلافہ جو ہے محل کے حالات بدل گئے، اب دربار خلافت سے ایک آ رہا ہے ایلچی اشرفیوں کا توڑا لے کر کہ یہ آپ کی خدمت میں ہدیہ ہے، دربار خلافت سے بھیجا گیا ہے،
اس پر حضرت امام احمد ابن حنبل رو پڑے ہیں، اللہ میں اس آزمائش کے قابل نہیں ہوں. یہ آزمائش کہیں کڑی ہے اس آزمائش، یہ آزمائش وہ ہے جو زبانوں پر تالے ڈلوا دیتی ہے، یہ آزمائش وہ ہے کہ جس میں ابو الفضل اور فیضی جیسے مبتلا ہوئے اور انہوں نے کتنا بڑا فتنہ کھڑا کر دیا. یہ آزمائش زیادہ کٹھن ہے بنسبت اس دوسری آزمائش کے، جو شخص یہاں پہنچ جائے گا گویا کہ وہ ہدایت تامہ تک پہنچا ہے. تو سورہ فجر کی وہ آیات ذہن میں رکھیے. اب آئیے یہاں، یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن، وہ دن کے جس دن وہ تمہیں جمع کرے گا، جمع کرنے کے دن. جان لو کہ ہار اور جیت کے فیصلے کا دن وہ ہے، جو اس دن جیتا وہ جیتا، جو ہارا وہ ہارا. دنیا میں وہ فرعون کسی حکومت کرتا ہوا آیا ہو، نمرود کسی سلطنت کا مالک رہا ہو، قارون کسی خزانوں کا مالک رہا ہو، یہاں آ کر ہارا، ہار گیا. اصل ہار یہ ہے. اور وہاں وہ دو وقت کی روٹی کو محتاج رہا ہو، وہ کہیں کٹیا میں سوتا رہا ہو، فرش پر سویا ہو، اس کے پاس بچھونا نہ ہو، لیکن اگر وہ ایمان اور عمل صالح کی دولت لے کر یہاں آ گیا، وہ کامیاب ہوگا ابد الآباد تک کی کامیابی. جب تک کہ یہ بے یار نگاہوں کے اندر جم نہ جائے اصل میں، اس وقت تک ہمارے، اس لیے کہ ویلیو سٹرکچر کے اوپر سارا دار و مدار ہے ہماری بھاگ دوڑ کا اور محنت کا. جب یہ معیار بدلے گا تو پھر ہمارا رخ بھی عملاً جو ہے تبدیل ہو جائے گا. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا، اور جو ایمان رکھے گا اللہ پر اور نیک عمل کرے گا. اب یہ آپ نے پھر دیکھا کہ ایمان میں سبو لیا ہے، ایمان باللہ سارے ایمانیات کو، کسی اور ایمان کا ذکر یہاں نہیں کیا، اس لیے کہ اللہ پر ایمان، ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں، اللہ کے ایمان کا ذکر آ گیا تو ایمان بالآخرہ، ایمان بالرسالت، ایمان بالجنہ، ایمان بالنار، ساری چیزیں آ جائیں گی اس میں. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا، البتہ عمل صالح لازم ہے، يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اللہ دور کر دے گا اس سے اس کی برائیوں کو. وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور داخل کرے گا ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا ابدا، اس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش. ذالک ہو الفوز العظیم، ذالک الفوز العظیم، یہی ہے بہت بڑی کامیابی. اب اس کے برعکس والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو. یہ دو الفاظ جو ہیں ان کو بھی یہ نہ سمجھیے کہ یہ کوئی صرف مترادفات ہیں خطیبانہ انداز میں، ان دونوں کا کانوٹیشن مختلف ہے ایک دوسرے سے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، کفر کا اصل مفہوم کیا ہے؟ کسی شے کو دبا دینا، چھپا دینا. ایمان اصل حقیقت کے اعتبار سے فطرت انسانی کے اندر موجود ہے، انسان اسے دباتا ہے، انسان اس کو چھپاتا ہے. اللہ کی معرفت قلب انسانی میں موجود ہے، وہ اپنی مصلحتوں کی وجہ سے اس کو چھپا کر رکھتا ہے، یہ کفر ہے. اور اس کے بعد دوہرا جرم جو بنے گا وہ ہے تکذیب، جھٹلاتا ہے. ایمان کے دو اجزاء ہیں، وہ سورہ نور اس کا درس ہو چکا ہے، وہ جو ٹیلی ویژن کا سلسلہ الہدا کا تھا، کہ نور علی نور، نور فطرت اور نور وحی، ان دونوں کے امتزاج سے نور ایمان وجود میں آتا ہے. فطرت سلیم ہے، اس میں نور ہے، اور جب وحی نے آ کر اس کو، جیسے کہ آئینہ جو ہے وہ کسی شمع کے سامنے آ جائے تو جگمگا اٹھتا ہے، اسی طریقے سے ان دونوں انوار کے مجموعے سے نور ایمان وجود میں آتا ہے. اب نور فطرت کو جو دبا رہا ہے اپنی مصلحتوں کی وجہ سے، وہ در حقیقت پہلا جرم اس نے کیا، اب وہی سامنے آئی تو اس کا انکار کیا، اس کو جھٹلایا. یہ دو گویا کے مختلف کانوٹیشن کے حامل الفاظ ہیں. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیہا، وہ ہیں آگ والے اور اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش. وبئس المصیر، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. ایک علمی بات ہے، اس کا اور میں تذکرہ کر دوں. یہاں ایک تقابل آپ نے شاید محسوس کیا ہو، جنت کے ذکر میں ابدا کا لفظ آیا ہے اور جہنم کے ذکر میں صرف لفظ خالدین پر اکتفا کی گئی، ابدا نہیں آیا. یہ ذرا نوٹ کر لیجئے اس کو، وہاں کیا ہے؟ خالدین فیہا ابدا، اور جہنم کے ذکر میں خالدین فیہا ابدا، یہاں تکرار نہیں ہوئی. یہی معاملہ سورہ بینہ میں ہے،
وہاں بھی فرمایا گیا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا، خالدین فیہا پر بات ختم ہو گئی، اولئک هم شر البریہ، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، جزاؤہم من ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ۔ اس قسم کی آیات کے حوالے سے ہمارے ہاں اگرچہ جمہور کا عقیدہ یہ ہے کہ جہنم بھی ابدی اور جنت بھی ابدی، نہ اس کے لیے کوئی اختتام نہ اس کے لیے کوئی اختتام، لیکن میں صرف رائے آپ کو بتا رہا ہوں کہ دو عظیم شخصیتوں کی رائے ایک بنی، ویسے ہر اعتبار سے وہ ایک دوسرے کی ضد ہیں۔ ابن عربی، شیخ ابن عربی جنہیں اہل تصوف کے ہاں شیخ الکل ہونے کا اور شیخ اکبر ہونے کا مقام حاصل ہے، دوسری طرف امام ابن تیمیہ، وہ کہا کہ اور ہر اعتبار سے ان کی ضد ہے۔ انہوں نے ابن عربی کو زندیق اور ملحد سب کچھ قرار دیا ہے۔ اب یہ معاملہ تو ہے ان دونوں کے مابین، میں نے صرف یہ بتانا ایک رائے میں وہ دونوں متفق ہیں، اور وہ رائے یہ ہے کہ جہنم ابدی نہیں ہے جبکہ جنت ابدی ہے۔ ایک وقت آئے گا، وہ کروڑوں سال بعد ہو، وہ کتنا لمبا عرصہ ہو، فیہا احقابا، وہ کتنی بھی توالت ہو، وہ ہمارے ذہن سے معاملہ ہے وہ توالت، لیکن ایک وقت آئے گا کہ وہ ختم ہو جائے گی، لیکن یہ کہ جنت کے لیے پھر کوئی خاتمہ نہیں ہے، یہ ان کی رائے ہے، اور اس میں انہی آیات سے انہوں نے استدلال کیا ہے۔ اگرچہ یہ نوٹ کر لیجئے جمہور کے پاس دلیل کیا ہے کہ دوسرے مقامات پر جنم کے لیے بھی خالدین کے ساتھ ابدا کا اضافہ موجود ہے، وہ لیکن علیحدہ علیحدہ، لیکن یہ تقابل جو ہے فوری تقابل، اس میں یہ دو مقامات اہمیت رکھتے ہیں کہ جہاں دونوں کا ذکر ہو سائملٹینیس کنٹراسٹ کی صورت میں، اس میں یہ کہ خالدین فیہا ابدا، دو مقامات ایسے ہیں کہ جنت کے ساتھ ہے، جبکہ دوزخ کے ساتھ صرف خلود کا ذکر ہے، ابدا کا اضافہ نہیں کیا گیا۔ میں نے صرف آپ کو بتا دیا ہے، واللہ اعلم، اس کی اصل حقیقت سے اللہ ہی باخبر ہے۔ باقی جہنم تو وہ شے ہے، بئس المصیر، زیادہ زور اس پر دیجئے کہ جس کو سورہ جو عباد الرحمن والا رکوع ہے سورہ فرقان کا، اس میں نقشہ بتایا گیا ہے کہ وہ جہنم اتنی بری جگہ ہے کہ ایک لمحے کے لیے اس میں داخلہ جو ہے وہ بھی در حقیقت 14 طبق روشن کر دینے کے لیے کافی ہوگا، اور جنت اتنی عمدہ جگہ ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہیں گے اور اس سے دل اکتائے گا نہیں۔ چنانچہ حسنت مستقرا ومقاما، یہ ہے جنت، سات مستقرا ومقاما، یہ ہے جہنم۔ لہذا وہاں تو ایک لمحے کے لیے، کجا یہ کہ ہزار ہا ہزار، کروڑ ہا کروڑ سال، یہ دونوں بھی امام ابن تیمیہ ہو یا امام ابن عربی ہو، بہرحال دونوں اس کے قائل ہیں کہ وہ کروڑ ہا ارب ہا ارب سال کا ہے معاملہ۔ تو جہنم تو ایسی چیز ہے کہ جس سے ایک لمحے کا معاملہ جو ہے اس سے بھی اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ بہرحال و بئس المصیر، اس پر یہ رکوع پہلا ختم ہوا، ایمانیات ثلاثہ اور ان کے لیے ایک زوردار دعوت۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ ہمارے دلوں میں ان حقائق کا یقین پیدا کر۔ دیکھیں، میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا ڈوگما وہ تو ہے، ایک ہمارا موروثی عقیدہ وہ موجود ہے، اللہ، توحید، آخرت، قدرت، اس کا علم، یہ ساری چیز تو ہمارے پاس ہے، اصل کمی یقین کی ہے، یقین پیدا کرے لادا یقین سے ہاتھ آتی ہے، وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فقفوری، وہ یقین کی بات ہے کہ وہ اگر پیدا ہو جائے تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے، ثمرات کیا ہوں گے، یہ ہے دوسرے رکوع کا مضمون، جو انشاءاللہ تعالی اگلے ماہ ہم اس کا مطالعہ کریں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔